السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. پیج 587. فسبحان الملك الحق ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة وإذا كان هذا صنعه في قطرة ماء مهين فكيف صنعه في ملكوت السماوات والأرض وكيف شأن كرسيه وعرشه العظيم وكيف اور کیسی ہے شأن كرسيه اس کی کرسی کی شان، عرشه العظیم اور اس کے عرش عظیم کی. وکم تکون عظمت الجنت التی خلقها اور کیسی ہے یا کتنی ہے عظمت اس جنت کی جس کو اس نے پیدا کیا. والنار التی سعرها اور اس آگ کی، یعنی وہ آگ کتنی بڑی ہے، التی سعرها جس کو اس نے بھڑکا دیا ہے. یعنی اگر ایک انسان کے اندر اللہ سبحانہ تعالی نے اتنا کچھ پیدا کر دیا ہے تو پھر انسان تو ایک حقیر قطرے سے پیدا کیا گیا ہے. تو سوچئے کہ جو بڑی بڑی مخلوقات ہیں پھر ان کا حال کیا ہوگا، ان میں کیسی کیسی اللہ سبحانہ تعالی کی حکمت اور قدرت چھپی ہوئی ہے. وَكَيْفَ عَظَمَتُهُ وَجَلَالُهُ وَكِبْرِيَاؤُهُ اور کیسی ہے اس کی عظمت، یعنی اللہ سبحانہ تعالی کی. وہ کبریا اہ و جلال اہ اور اس کی شان، اس کی بزرگی. وہ کبریا اہ اور اس کی بڑائی. اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا، اللہ ہی وہ ہستی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو قرار کی جگہ بنایا، رہنے کی، ٹھہرنے کی. والسماء بناء اور آسمان کو ایک چھت. وصورکم اور اسی نے تمہاری صورت بنائی. فاحسن صورکم پھر بہت اچھی بنائی صورتیں تمہاری. ورزقکم من الطیبات اور تمہیں پاکیزہ چیزوں میں سے رزق عطا کیا. ذالکم اللہ ربکم یہ ہے اللہ رب تمہارا. فتبارک اللہ رب العالمین تو بہت بابرکت ہے اللہ. بخلق الانسان ما خلق اللہ فیہ من الحواس الخمس التی ہی آلۃ الادراک ورتبہا بحکمتہ سبحانہ. ومن عجائب خلق الانسان اور انسان کی تخلیق کے عجائبات میں سے ہے. ما خلق اللہ جو پیدا کیا اللہ نے، فیہ اس انسان میں، من الحواس الخمس فائیو سینسز میں سے یا پانچ حواس میں سے. التی وہ جو، ہیا وہ، آلت الادراکی آلہ ہے، ٹول ہے، ادراک کا، پرسپشن کا یا اویرنس کا، یعنی جس سے انسان آگاہی حاصل کرتا ہے. یعنی حواس خمسہ سے انسان ساری معلومات حاصل کرتا ہے. ورتبہا اور اس نے اسے مرتب کیا، ترتیب دیا. بحکمت ہی اپنی حکمت کے ساتھ، یعنی اللہ سبحانہ تعالی نے اپنی حکمت کے ساتھ انہیں بنایا. سبحانہ پاک ہے وہ. فاولھا تو ان میں سے سب سے پہلی حس، حاسۃ اللمس چھونے کی حس ہے، ٹچ کرنے کی. وہو اول حس یخلق للحیوان اور یہ پہلی حس ہے جو حیوان کے لیے، کسی جاندار کے لیے بنائی جاتی ہے یا پیدا کی جاتی ہے. یعنی سب سے پہلی چیز جو انسان استعمال کرتا ہے وہ چھونے کی حس ہے. وہ اقل درجاتی ہی اور اس کا کم سے کم درجہ کیا ہے، ان یحس بما یلاسقہ کہ وہ اس کو محسوس کرے جو اس کو ٹچ کرتا ہے. لاسقہ کا مطلب ہوتا ہے چمٹنا، یعنی کوئی بھی چیز جو انسان کے انٹریکشن میں آتی ہے وہ انسان کو آ کے چھوتی ہے یا انسان اس کو چھوتا ہے تو انسان فوراً محسوس کرتا ہے کہ یہ چیز کیا ہے،
ٹھنڈی ہے، گرم ہے، سخت ہے، نرم ہے، فائدہ مند ہے، نقصان دہ ہے، تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان ہاتھوں کے اندر، اس پورے جسم کے اندر یہ قوت رکھی ہے کہ فوراً کوئی بھی تکلیف دہ چیز، کوئی بھی ناپسندیدہ چیز یا پسندیدہ ایون، انسان فوراً اس کو محسوس کر لیتا ہے۔ تو اس سے انسان کو اویئرنیس ہوتی ہے کہ وہ اپنے موافق ماحول میں ہے یا مخالف، اس کو یہاں ہونا چاہیے یا نہیں، یا اس چیز کو میرے قریب ہونا چاہیے یا نہیں۔ وَخَلَقَ اللَّهُ لِلْبَعِيدِ حِصًّا آخَرَ تُدْرَكُ بِهِ مَا بَعُدَ عَنْكَ فَخَلَقَ لَكَ الشَّمُّ تُدْرَكُ بِهِ الرَّائِحَةُ مِنْ بَعْدِ، اور پیدا کیا اللہ نے دور کے لیے ایک اور حص کو، یعنی قریب کی چیز کو تو انسان چھو کے محسوس کر سکتا ہے، لیکن دور جو چیز ہے اس کے لیے انسان ہاتھ سے کام نہیں لے سکتا یا جسم سے اس کو نہیں چھو سکتا، بلکہ اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک اور حص بنائی ہے، اور وہ ہے سونگنے کی شم۔ تدرک بہ رائحۃ من بعد، اس کے ذریعے وہ حاصل کرتا ہے سمیل کو دور سے، یعنی دور سے ہی وہ محسوس کر لیتا ہے کسی بھی چیز کو جو اس کے آس پاس، اس کے قرب و جوار میں ہوتی ہے، کہ وہ کیسی چیز ہے، کہاں بیٹھا ہے۔ ولیکن لا تدری، لیکن تم نہیں جانتے، نہیں پہچان سکتے، من ای ناحیت جاءت الرائحة، کہ یہ بو یا خوشبو کس طرف سے آ رہی ہے۔ یہ تو ہے یہاں کوئی خوشبودار چیز ہے یا بدبودار چیز ہے، یا کوئی کھانے کی چیز ہے، یا کوئی چیز جل رہی ہے، لیکن بعض اوقات انسان کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ کہاں ہے۔ فخلق اللہ لك البصر، تو پیدا کی اللہ نے تیرے لیے نگاہ، لتدرک به ما بعد عنك، تاکہ تو جان لے، پا لے اس کو جو تجھ سے دور ہے، وتدرک جهته، اور تم اس کی ڈائریکشن کو بھی پالو، فتقصدها بعينها، تو تم اس کا ارادہ کرو گے اپنی آنکھ کے ساتھ، یعنی پھر انسان آنکھ سے کام لیتا ہے، دیکھنے کی طاقت سے کام لیتا ہے۔ الا انه لو لم يخلق لك الا هذا لكنت ناقصا، مگر یہ کہ اگر تمہارے لیے یہ حص نہ بنائی جاتی تو تم ناقص ہوتے، یعنی تمہارے اندر ایک کمی ہوتی۔ اذ لا تدرک، جبکہ تم نہیں پا سکتے، بذالک اس کے ساتھ، ما وراء الجدار والحجاب، جو دیوار اور پردے کے پیچھے ہے، فقد يقصدك عدو بينك وبينه حجاب، تو ہو سکتا ہے کہ ایک دشمن تمہارے طرف ارادہ کرے جس کے اور تمہارے درمیان ایک حجاب ہے، ایک آڑ ہے، تو اس کو تم نہیں پا سکتے۔ وقرب منك قبل ان يكشف الحجاب فتعجز عن الهرب، تو وہ تم سے قریب آ جائے، یعنی دشمن قریب آ پہنچے، مثلا کوئی سانپ ہے وغیرہ وغیرہ، تو اس سے پہلے کہ وہ حجاب اٹھے تو تم بھاگنے سے عاجز آ جاؤ، یعنی تم بھاگ ہی نہ سکو۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کے لیے پھر کیا بنایا؟ کان بنائے، کہ اگر کوئی ایسی چیز ہے کہ جو ہے دور، نظر نہیں آ رہی، لیکن آپ اس کی موومنٹ کو سن رہے ہیں، آہٹ کو پا رہے ہیں، آپ اس سے بھاگنے کی فکر کر سکتے ہیں، بچ سکتے ہیں۔ فخلق اللہ سبحانہ السمع، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے قبت سماعت بنائی، حتی تدرک بہ الاصوات، یہاں تک کہ اس حس کے ذریعے، یعنی کانوں یا سماعت کے ذریعے، انسان آوازوں کو پہچان سکے۔ من وراء الحجرات، یعنی دیواروں کے پار سے، کمروں کے پار سے، بلڈنگ کے اپوزٹ سے، ان دجریان الحرکات، حرکتوں کے جاری ہونے سے، یعنی حرکتوں کے جاری ہونے کے وقت، یعنی جو ہی کہیں حرکت ہو اور اس کی آواز آئے، تو خواہ اس کے اور تمہارے درمیان کوئی دیوار ہو، تم اس کو پالو، پہچان لو، تو یہ اللہ کی قدرت ہے۔
ولا يكفي ذلك لو لم يخلق لك حس الذوق، اور یہ بھی تمہارے لیے کافی نہ تھا اگر تمہارے لیے وہ چکھنے کی صلاحیت پیدا نہ کرتا، یعنی اگر تمہیں وہ ذوق کی حس نہ دیتا، ذائقے کی حس نہ دیتا. الذي تعلم به ما يوافقك، جس کے ذریعے تم پہچانتے ہو کہ تمہیں کیا موافق ہے. وما يضرك، اور کیا تمہیں نقصان دیتا ہے، تم زہر کھا رہے ہو یا میٹھا کھا رہے ہو یا زیادہ میٹھا کھا رہے ہو یا زیادہ نمک کھا رہے ہو. اور دیکھیں اگر نمک زیادہ کھا لے تو کیا ہوتا ہے، بلڈ پریشر ہو جاتا ہے. اگر میٹھا زیادہ کھا لے تو اگر جو ڈائبٹیز والے ہیں ان کے لیے کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے. اسی طرح گرم کا محسوس کرتا ہے، اگر زبان پہ حس نہ ہو تو ابلتی چیز پی لے اور اس کے آگے پھر اس کا حال کیا ہو، یا انتہائی ٹھنڈی پی لے. وتعلم به الطعوم، اس کے ذریعے تم کھانوں کو چکھتے ہو، جانتے ہو. واحوالها من حلو وحامض، اور ان کے حالات کو کہ میٹھے ہیں کہ کھٹے. ومر ومالح، اور کڑوے اور نمکین. وحار وبارد، اور گرم اور ٹھنڈا. ثم اکرمک اللہ تبارک وتعالی بصفت اخرى ہی اشرف من الکل، پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے تمہیں عزت بخشی ایک اور صفت کے ذریعے، اور وہ سب سے ہی بہترین ہے. وہ العقل، اور وہ عقل ہے کہ جس کے ذریعے یہ سارے حصے کام کرتی ہیں، وہ ہے بنیاد. تدرک بہ معرفت اللہ، جس کے ذریعے تم اللہ کو پہچانتے ہو. ومعرفت اسمائہ وصفاتہ، اور اس کے ناموں اور اس کی صفات کی معرفت حاصل کرتے ہو. وعظمہ وقدرتہ، اور اس کی عظمت اور اس کی قدرت کو. وآلائہ وإحسانہ، اور اس کی نعمتوں اور اس کے احسان کو. وہذہ اعلی فوائد العقل، اور یہ عقل کے سب سے اعلی ترین فائدے ہیں کہ جس کے ذریعے وہ کچھ جان سکے، پہچان سکے. لیکن ہم اپنی عقل کو کن چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے استعمال کرتے رہتے ہیں اور بڑی چیزوں کے لیے، اور حقیقی جو چیز اس سے پانی چاہیے اس کے لیے عقل استعمال نہیں کرتے، عقل سے وہ کام نہیں لیتے. وادناها، اور اس کا کم تر درجہ عقل کے استعمال کا. ما تدرک به الاطعمت ومنافعها، کہ جن کے ذریعے تم جان لیتے ہو کھانے پینے کی چیزوں کو اور ان کے فائدوں کو. وما ينفعك وما يضرك، اور تمہیں کیا چیز فائدہ دیتی ہے اور کیا نقصان دیتی ہے. تو یہ ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی قدرت کہ اس نے کیا کچھ بنایا. انسان کے اندر محسوس کرنے کی طاقت، قوت حس رکھی، یعنی ٹچ کرنے کی، چھونے کی اور چھو کر پہچاننے کی، لیکن یہ کافی نہیں. قریب کی چیزوں کو تو آپ چھو سکتے ہیں، لیکن جو دور ہے اس کو کیسے جانیں گے. تو اللہ نے سونگھنے کی صلاحیت رکھی، لیکن بعض وقت یہ نہیں پتا چلتا کہ وہ چیز ہے کس ڈائریکشن پر. تو اللہ نے دیکھنے کی صلاحیت رکھی، بعض چیزیں پھر ان کو دیکھنے کے لیے رکاوٹ آ جاتی ہے، دیکھ کے آپ نہیں جان سکتے. تو اللہ نے سننے کی صلاحیت رکھی، اور یہ سننے کی اور دیکھنے کی اور سونگھنے کی کافی نہیں تھی کہ اللہ نے تمہارے لیے چکھنے کی صلاحیت رکھی. لیکن ان سب کے اوپر پھر عقل کو رکھا، کہ عقل کے ساتھ ہی انسان ان سب چیزوں کے اچھے اور برے ہونے میں فرق کر سکتا ہے، کیا اس کے لیے فائدہ مند ہے، کیا نقصان دہ ہے. لیکن عقل کو صرف ان کاموں میں استعمال نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اعلیٰ ترین مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہیے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کی پہچان، اس کے ناموں، اس کی صفات، اس کی عظمت، اس کی قدرت، اس کی حکمت کی پہچان. اگر انسان نے وہ نہیں پایا اس سے، تو کچھ نہیں استعمال کیا اپنی عقل میں سے. لیکن ہم اس کے ادنا ترین درجے کو، کہ کھانے پینے کی چیزوں کے فرق کو جانتے رہتے ہیں. اور آپ دیکھیے کہ ہماری عام طور پر گفتگو کیا ہوتی ہے، کھانے کی میز پر بیٹھ تو جائیں، پھر اس پہ جو تبصرے ہوتے ہیں، اور پھر جو غذاؤں کے فائدے اور ان کے ذائقے، اور پھر خاص طور پر ایک کے بعد ایک ریسٹورینٹ میں جا کر مختلف چیزوں کو ٹیسٹ کرتے رہنا اور ان کو انجوائے کرتے رہنا. یہ ادنا ترین کام ہے. اللہ نے انسان کو صرف ان چیزوں کے لیے پیدا نہیں کیا، اس سے آگے بھی کچھ چکھنے کی ضرورت ہے، اور وہ ہے ایمان کی حلاوت. جی السلام علیکم. میں سوچ رہی تھی کہ جو آپ یہ کان کے بارے میں بات کر رہی ہیں، تو کئی دفعہ ایسے بھی تو اندھیرے میں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا ہوتا، لیکن ہاتھوں کے ساتھ ٹٹول کی چیزیں آپ
اس آواز کی ڈائریکشن تک پہنچ جاتے ہیں اندھیرے میں بھی ایون. اور دوسرے میں عقل کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ اسی عقل کو پھر وہ شیطان وصف سے ڈال کے آپ کو نیگیٹیوٹی کی طرف لے جاتا نا, آپ کی عقل الٹا یوز ہونے لگ جاتی ہے. یعنی اگر سوچیں مثبت ہوں تو انسان اعلیٰ ترین کام کر سکتا ہے, اور اگر منفی ہوں تو دوسری طرف جا سکتا ہے. السلام علیکم. آئی واز لکنگ ایٹ اے کانسیپٹ لائک ٹچ, اسمیل, سائٹ, ہیئرنگ. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہیز گیون ٹو اینیملز ایز ویل. دا اونلی ڈفرنس دیٹ وی نو میکس بٹوین ہیومن اینڈ اینیمل دیٹ وی ہیو اے انٹلیکٹ. سو سبحان اللہ, بٹ سم اینیملز دے ہیو اے بیٹر سائٹ دین اس, بٹ سم پیپل دے وین دے یوز دیئر انٹلیکٹ ان اے بیٹر وے دے آر بیٹر دین ادر ہیومنز. Like mashallah, if we are not only considering our education, we are also considering, you know, our iman as well, so it's going to be a better intellect that we are using. سازا, یہ ایک چیز ہوتی ہے نا اناٹمی, اور پھر ایک اس کی فیزیولوجی ہوتی ہے, ایک اسٹرکچر ہوتا ہے اور ایک فنکشن ہوتا ہے. تو جنرلی ہم لوگ اس طرح سوچتے ہیں کہ یہ چیز بن گئی اور کیونکہ یہ ایسی تھی وہ ایسے کام کر رہی ہے. لیکن اگر آپ ہم یہاں دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کے ذہن میں پہلے فیزیولوجی تھی کہ کام کیا کرنا ہے, واٹ شوڈ بی دا فنکشن. اس کے اکارڈنگ اس اسٹرکچر کو بنایا گیا, جس طرح ہم نے پوری باڈی میں دیکھا ہے کہ معدے سے اللہ تعالیٰ نے کام کیا کروانا تھا اور پھر اسے بہترین پرائے میں اس طرح بنایا گیا. انٹسٹائن سے کام کیا لینا تھا, ابزارپشن کا اس کا اسٹرکچر کیسے بنایا گیا. تو یہاں بھی جو یہ جو سارے حص اور یہ سارے آرگنز اللہ تعالیٰ نے اگر بنایا تو اللہ تعالیٰ نے کوئی کام لینا تھا اور یہ سٹرکچر انسان کے اندر رکھا. اور پھر جس طرح اللہ تعالیٰ نے کہا خلق لکم ما فی الارض جمیعا, کہ یہ جو سارا کچھ بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے زمین میں, یہ اسی لیے بنایا ہے نا کہ جو کام اللہ تعالیٰ نے لینا تھا انسان سے وہ لے, اس دنیا کو سٹڈی کرتے ہوئے زمین سے یہ ساری حصوں کو استعمال کرے, اور پھر اس کی اپنی کیپیسٹی اور اس عقل پہ ہے کہ وہ حص کو کس لیول پہ استعمال کرے, اس سٹرکچر کو کس طرح یوز کرے. اور باقی اس کی جو پیک وہ ہے کہ یہ ہے کہ ان کے ذریعے ان کو کام میں لاتے ہوئے اللہ تعالیٰ کو خالق تک پہنچے, جس نے یہ سب کچھ دیا. السلام علیکم. میں یہ دیکھتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو حصے دی ہیں اور جانوروں کو, پرندوں کو کتنی ڈفرینٹ قسم کی حصے دی ہیں. جیسے کہ آپ دیکھیے کہ پرندے کتنی دور سے اپنا فوڈ دیکھ لیتے ہیں, نیچے آ جاتے ہیں. اور میں دیکھتی ہوں کہ میں اپنے فرنٹ یارڈ میں, بیک یارڈ میں وہ فوڈ وغیرہ ڈالتی ہوں, گلہریاں پاس نہیں ہوتی ہیں, لیکن سمبھاؤ ان کو کیسے سمیل آ جاتی ہے اور وہ کیسے دیکھ لیتی ہیں, اور سب کے سب آ جاتے ہیں, سب برڈز آ جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو سروائیو کرنے کی حصے دی ہوئی ہیں, تو ڈفرینٹ, اور اس کی طاقت جو ہے نا وہ بھی ڈفرینٹ. ضرورت تھی اس کے مطابق اس کو ضرورت بھی دے دی. جی ہاں, دانت سروائیور, سروائیو کرنے کے لیے ہر ایک کو اس کے مطابق حص ہیں. جی, لیکن استاذہ انہوں نے اپنے ادنا چیز کے لیے یوز کیا, جس یعنی کیونکہ ان کے مقاصد ادنا ہے. السلام علیکم استاذہ, یہ پڑھ کے مجھے شکر کے جذبات آ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے لیے کہ اللہ نے مجھے بنایا اور بنا کے مجھے یہ ہتھیار بھی دیے کہ میں اس سے اپنی آپ کو بچا سکوں. اگر یہ میرے پاس نہ ہوتے تو میں ٹوٹ جاتی, مجھے کوئی بھی توڑ دیتا, یا میں جل جاتی, خود ہی اپنے آپ کو جلا لیتی. تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ہم ہر چیز کو ڈیفائن کر سکتے ہیں, مگر یہ حص الگ سے ایکسٹرا ہمیں ایک, جیسے کہ بہت ساری چیزیں فرشتے بھی ہمارے ساتھ ہیں, ہماری حفاظت کر رہے ہیں, لیکن یہ خود سے بھی ہو جانے والی چیزیں بھی میرے اندر رکھ دی. بالکل. اب دیکھیں نا کہ اگر ہماری آنکھیں نہ ہوتی, کان نہ ہوتے, یہ سب نہ ہوتا, تو ہم ایک درخت کی طرح لوگ کیا کرتے, کاٹ دیتے, جلا دیتے, پتھر ہوتے تو کیا ہوتا, ہمارے تو اپنے اختیار میں کچھ نہ ہوتا. ہمیں تو نہ پتا چلتا کون ہمیں توڑنے کے لیے آ رہا ہے, بجری بنانے آ رہا ہے, اور جو چاہے کوئی کرتا ہمارے ساتھ. مجھے اس میں اس طرح سے فیل ہو رہا تھا کہ جیسے ساری ادنا حصے ہیں اور عقل جو ہے ان کے اوپر نگہبان ہے, جس طرح ایک آفس کا کام ہوتا ہے یا کوئی بھی چیز کے چھوٹے چھوٹے کام سارے کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کے اوپر ایک نگہبان ہوتا ہے, مینیجر ہوتا ہے, جو اس کو صحیح ڈائریکشن میں موو کراتا ہے. اسی طرح جس طرح یہ دنیا اللہ نے بنائی ہے, اس کی ساری چیزیں بنائی ہیں اور انسان کو اس دنیا پر نگہبان بنایا ہے, اسی طرح ہماری حصوں کے اوپر ہماری عقل کو نگہبان بنایا ہے. یہی کہنا چاہتی تھی جو انہوں نے کہا, بس آخر میں صرف یہ کہنا تھا, عقل جو ہے سارے اعضا جو ہیں ان کے تابع ہیں, اگر وہ حکم دیتی ہے یہ ہلاؤ تو ہلیں گے, سونگو تو سونگو, وغیرہ وغیرہ. لیکن جب عقل بنا دی اور اتنا اشرف بنا دیا انسان کو, اور جب عقل اللہ سبحانہ تعالیٰ کی معرفت سے ٹچ ہوتی ہے, جان لیتی ہے, پہچان لیتی ہے, تب وہ مکمل ہو جاتا ہے انسان. عقل ہو اور ہم پہچاننے کی کوشش نہ کریں یا نہ جانیں,
تو ہم عقل ہوتے ہوئے بھی بے عقل ہیں. جی عقل تمیز کے لیے بھی ہے نا, پہچان کے علاوہ تمیز کے لیے. تمیز کا مطلب یہ ہاں ڈیفرنشیٹ کرنے کے لیے. جی میں سوچی تھی ساری فیکلٹی دے جگہ اور انٹلیکٹ اپنی جگہ, کیونکہ بہت سے لوگ ایسے جو دیکھ نہیں سکتے سن نہیں سکتے بٹ دے ہیو دا معرفت آف اللہ ان دا ہارٹ. تو کیسے یہ ہم اس کو ایکسپلین کریں گے کسی کو کہ معرفت بغیر ان فیکلٹیز کے بھی پہچانی جا سکتی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی؟ جی بالکل, اس لیے کہ باقی چیزیں تو ہیں نا, یعنی صرف دیکھنا اور سننا ہی تو ذریعہ نہیں, محسوس کرنا جو ہے. جو لوگ سن نہیں سکتے دیکھ نہیں سکتے بول نہیں سکتے لیکن وہ چھو کے بہت ساری چیزوں کو جان تو لیتے ہیں, یعنی ٹھیک ہے ان کا وہ لمیٹڈ ہے سکوپ لیکن ہے تو صحیح. جی آپ. میرے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے جس ساتھ یہ رتبہ بے حکمت ہی و سبحانہ سے, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو ترتیب کیسے دیا, بگننگ میں بھی ٹچ جو ہے قریب کی اور اینڈ میں بھی ٹیسٹ جو ہے وہ ٹچ کا ہے. وہ جس طرح قرآن کی صورتوں میں بھی اللہ تعالیٰ نا ترتیب اور ایک ترتیب ہے, تو ہر چیز کے اندر اس کی آیات کے اندر ترتیب ہے, چاہے وہ ترتیب کسی بھی چیز کا ایک حسن ہوتی ہے. وعلیکم السلام. سادہ اگر ہم دیکھیں بات کری تھی کہ اینیملس کے اندر بھی سینسز ہے, لیکن اگر دیکھا جائے تو اینیملس کے اندر یہ پوری سینسز کسی کے اندر پانچ کی پانچ نہیں پائی جاتی, ہر کسی کے اندر کوئی نہ کوئی ایک ہوتی ہے. جیسے انہوں نے برڈس کی بات کی تو ان کے اندر دیکھنے کی ہوتی ہے, اور ڈاگز ہوں تو ان کے اندر سننے کی بہت زیادہ سینس ہوتی ہے. تو لیکن انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے وہ پانچوں کی پانچوں جمع کر دی ہیں, لیکن انسان ان پانچوں کو پا کر بھی خود کو مطلب خود مختار نہیں سمجھ سکتا کہ مجھے میں ان پانچ پر کامل ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے ہارٹ سینس کو ایک حد تک رکھا ہے. بالکل, اور صرف عقل کے سہارے پر بھی ہمیں نہیں چھوڑ دیا بلکہ وحی کے ذریعے قرآن دیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکمت عطا کی اور پھر ہماری رہنمائی بھی کی. جی صرف ہمیں ان چیزوں کا محتاج نہیں بنایا کہ ان کے ذریعے جو تمہیں مل جائے بس وہی کافی ہے تمہارے لیے, بلکہ ڈائریکشن بھی دی. جی اور دوسرا ہم ان پہ ٹرسٹ بھی نہیں کر سکتے ان فائیو سینسز پہ, کہ جیسے اگر ہم سونگنے کی اس کو لیں تو تھوڑی دیر کے لیے اگر کہیں پہ کوئی پرفیوم کر دی جائے اور بے شک وہ روم گندا بھی ہو تو ہمیں وہ پرفیوم کی سینٹ آتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں سارا روم صاف ہے, لیکن ریئلٹی میں وہ کچھ اور ہوتا ہے. تو ہم ان پہ بالکل ٹرسٹ بھی نہیں کر سکتے کہ یہ ہمیں بالکل صحیح ڈائریکٹ کر سکتی ہیں. جی ہاں, اور بعض وقت یہ بھی ہوتا ہے کہ کچھ دیر کے بعد ایک ہی چیز کو سونگتے سونگتے یا دیکھتے دیکھتے ہم اتنے میون ہو جاتے ہیں اس سے کہ ہمیں بعد میں تمیز بھی ختم ہو جاتی ہے, وہ احساس بھی ختم ہو جاتا ہے. جیسے ونٹر شروع ہوا تھا تو جس دن پہلا دن ونٹر کا تھا تو لگتا تھا کہ بہت شدت ہے, لیکن یعنی جس دن پہلے دن مائنس میں گیا اور جب بہت زیادہ ڈراپ ہوا اور اس کے بعد جب یعنی مائنس ون ٹو پہ آیا تو لگا کہ نارمل ہو گیا. تو جی جی اسی طرح سے پین ریسیپٹرز ہوتے ہیں, کہ ایک پر ہمیں اگر پین ہو تو ہمیں بہت زیادہ فیل ہوتا ہے, لیکن وہی آہستہ آہستہ ہوتا اتنا ہی پین ہے, لیکن ہمیں بعد میں کم لگنا شروع ہو جاتا ہے, ہم کہتے ہیں کم ہو رہا ہے کم ہو رہا ہے کم ہو رہا ہے. جی لیکن ریالٹی میں وہ کم نہیں ہو رہا ہوتا. جی ہاں, تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ٹھیک ہے یہ جتنی بھی حصے ہیں اس سے ہمیں ایک علم حاصل ہوتا ہے اور ہماری عقل بھی کام کرتی ہے, لیکن اس کی ایک لمٹ ہے, اس سے آگے وحی الہی اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دیے ہوئے علم کے ساتھ ہی انسان اپنے صحیح مقاصد کو سمجھ سکتا ہے, اور اسی کے ساتھ پھر انسان کی کامیابی بھی ہے. اگر انسان اس کو چھوڑ کر صرف ان حصوں سے حاصل کیے ہوئے علم پر وہ اپنی زندگی کی بنیاد بناتا ہے تو خسران مبین ہے. چلیے آگے چلتے ہیں. جی ہلکا سا بتائیے شیر. جی لے سانس بھی آہستہ کہ نازک ہے بہت کام, آفاق کی اس شیشے گئے کارگری کا, آفاق کی اس شیشہ گہے کارگری کا. یعنی شعر کی اجازت لی تھی, پھر سمجھانے کا مطلب یہ کہ جتنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ترتیب ہے آسمان سے زمین تک آفاق کہا گیا ہے, تو اس میں بہت ہی مناسب انداز سے سوچنے کی اور کام جو آزا ہیں کام لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہر چیز میں بہت نزاکت ہے. اگر تم کسی چیز کو زیادہ استعمال کر لو گے تو مصیبت, اور بہت کم کرو گے تو پھر ٹوٹ پھوٹ کا خطرہ ہے. تو لے سانس بھی آہستہ, سانس سب سے پہلی چیز ہے جو زندگی گویا, ہے گویا ہر چیز کا حسن اعتدال میں ہے, ہر چیز کے اندر اعتدال. جی ہاں. ثم منظر الى حکمت اللہ فی خلق القدرت والارادت فی الانسان, پھر دیکھو اللہ کی حکمت کی طرف, انسان کی تخلیق میں جو قدرت اور ارادہ رکھا ہے, یعنی قدرت اور ارادے کی تخلیق کی ہے انسان کے اندر. فلو خلق لک البصر
حَتَّى تَرَى بِهِ الطَّعَامَ وَلَمْ يَخْلُقْ لَكَ فِي الطَّبْعِ شَوْقٌ إِلَيْهِ وَشَهْوَةً تَسْتَحِثُّكَ عَلَى الْقَصْدِ إِلَيْهِ لَكَانَ الْبَصَرُ مُعَطَّلًا فَلَوْ خَلَقَ، پھر اگر اللہ تعالیٰ پیدا کرتا تمہارے لیے البصرہ، آنکھ کو، دیکھنے کی قوت کو، حَتَّى تَرَى بِهِ الطَّعَامَ، کہ تم اس سے کھانا دیکھ سکتے، وَلَمْ يَخْلُقْ لَكَ، اور نہ پیدا کرتا تیرے لیے، فِي الطَّبْعِ، طبیعت میں، شَوْقٌ إِلَيْهِ، اس کی طرف شوق، یعنی اس کی خواہش پیدا نہ کرتا، وَشَهْوَةٌ، اور اس کی حرص یا شہوت، یہ ڈیزائر، تَسْتَحِثُكَ، جو ابھارتی ہے تجھے، عَلَى الْقَصْدِ إِلَيْهِ، اس کی طرف ارادے کی یا جانے کی، لَكَانَ الْبَصَرُ مُعَطَّلًا، تو آنکھ بیکار ہوتی، آنکھ کا دیکھنا کیا فائدہ دیتا، کتنی بڑی بات ہے یہ، یعنی انسان دیکھے اچھی اچھی چیزیں لیکن اس کے اندر کوئی شوق ہی نہ ہو. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب انسان بیمار ہوتا ہے، خاص ذہنی بیمار ہو یا جسمانی بیمار ہو، تو اس کے مثلا جسمانی بیمار ہے تو منہ کا ذائقہ خراب ہے، ذہنی بیمار ہے، ڈپریشن ہے، تو خوبصورت سے خوبصورت چیز، بہترین سے بہترین چیز، چاہے کھانے کی ہو، دیکھنے کی ہو، نظارے کی ہو، اس کی طبیعت میں اس کا شوق ہی نہیں ہے، شوق مر گیا ہے، یا غم کی شدت ہے، یا اسی طرح کسی اور تکلیف کی شدت ہے، تو یہ ساری چیزیں اس کے لیے معطل ہو جاتی ہیں، بیکار ہو جاتی ہیں. اس پر کتنا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہم کو صحت مند بنایا ہے، کہ ہمیں جہاں دیکھنے کی صلاحیت دی وہاں شوق بھی دیا کہ ہم مختلف چیزوں کو دیکھ کر خوش ہوں، ایکسپلور کرتے رہیں. اور پھر اگر اچھے سے اچھے کھانے کو ہم دیکھ رہے ہیں لیکن ہم سونگ ہی نہیں سکتے، ہمارے اندر طلب ہی نہیں ہے اس کی، تو ہمارے لیے بیکار ہے، آنکھ کا کام محدود ہو گیا، معطل ہو گیا، اس کا دیکھنا یا نہ دیکھنا برابر ہو گیا. فَكَمْ مِن مَرِيدٍ يَرَى الطَّعَامَ، کتنے ہی بیمار لوگ کھانے کو دیکھتے ہیں، وَهُوَ أَنفَعُ الْأَشْيَاءِ لَهُ، اور وہ ان کے لیے سب سے زیادہ فائدے کی چیز ہو سکتی ہیں، وَلَا يَقْدِرُ عَلَى تَنَاوُلِهِ، لیکن وہ اس کو کھانے کی طاقت نہیں رکھتا، لِسُقُوتِ شَهْوَتِهِ، اس کی خواہش کے نہ ہونے کی وجہ سے، وہ نہیں کھانا چاہتا. اب دیکھیں کہ بچوں کو بعض وقت مائیں اچھے سے اچھا پکا کر دیتی ہیں اور وہ ان کے اندر اس چیز کی طلب ہی نہیں ہوتی، وہ جنگ کے عادی ہو چکے ہوتے ہیں، یا ویسے ہی ان کا دل نہیں چاہتا تو وہ منہ سے باہر نکال دیتے ہیں، اگر زبردستی ڈالتی بھی ہے ماں نہیں کھاتے، یہ کوئی طلب نہیں ہے ان کی. دوسری ایک اور وجہ بھی ہوتی ہے اور وہ یہاں نہیں ہے، اور وہ ہے کھانے کی قدرت نہ ہونا، طاقت نہ ہونا. پیچھے ارادے اور قدرت دونوں کی بات کی گئی نا، تو یا انہوں نے ارادے یا خواہش کی بات تو کی ہے، لیکن ایک اور چیز کو بھی ذہن میں رکھیے کہ بعض اوقات انسان بیماری میں یا بڑھاپے کی اس حد کو پہنچ جاتا ہے کہ جب وہ کھانا سویلو بھی نہیں کر سکتا، نگل نہیں سکتا، اس کو بھوک لگی ہے، اس کی خواہش ہے، لیکن وہ اندر نہیں لے جا سکتا. الزائمر کا مرض آپ کو معلوم ہوگا کہ جس میں انسان ہر چیز بھول جاتا ہے، حتیٰ کہ کھانا نگلنا بھول جاتا ہے، یعنی اس کو یاد نہیں رہتا کہ چبانا کیسے اور چبانے کے بعد لے جانا اندر کیسے ہے. ویسے جسمانی طور پر صحت مند ہے، دیکھ بھی رہا ہے، بول بھی رہا ہے، سن بھی رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، لیکن عقل پوری طرح کام نہیں کر رہی کہ وہ کام جو بالکل معمولی درجے کے ہیں، جو انسان پیدا ہوتے ہی کرنا شروع کر دیتا ہے، وہ کرنا بھی بھول جاتا ہے. تو یہ کتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے کہ اس نے ہمیں کھانا بھی دیا، اس سے سونگنے کی صلاحیت بھی دی، اس کو دیکھنے کی بھی دی، اس کے فائدے اور نقصان کا بھی پتہ چلا، اس کے ٹھنڈا گرم مضر اور فائدہ مند ہونے کے علاوہ اس کو کھانے کی قوت بخشی ہمیں، اور شوق بخشا، طبیعت میں رکھ دیا. اور ہمیں دیکھو گا کہ بعض اوقات جس چیز کی باڈی میں ڈیفیشنسی ہوتی ہے اس کی کریونگ بھی ہونے لگتی ہے، خود بخود انسان کی طبیعت اس چیز کی طرح مائل ہونے لگتی ہے کہ مجھے یہ کھانا ہے. اور جس چیز کی زیادتی ہو جاتی ہے بعض اوقات، تو انسان کا دل اس سے اچاٹ بھی ہونے لگتا ہے.
کچھ لوگوں کو پیاس بہت کم لگتی ہے، کچھ لوگوں کو بہت زیادہ لگتی ہے، تو طبیعتیں بھی مختلف ہوتی ہیں. کچھ لوگوں کو میٹھا بہت پسند ہوتا ہے اور کچھ لوگ میٹھا کھا ہی نہیں سکتے. کچھ لوگوں کو نمک بہت نقصان دیتا ہے، تھوڑا سا بھی ان کے لیے بہت زہر بن جاتا ہے. کچھ لوگ مرچیں نہیں کھا سکتے، تو طرح طرح کے ٹیسٹ ڈیولپ ہو جاتے ہیں. تو یہ بھی اللہ سبحانہ تعالی کی بہت بڑی رحمت اور حکمت ہے کہ اس نے ہمیں اس قابل بنایا کہ ہم سب کچھ کھا سکتے ہیں. اور پھر اس کی ایک لمٹ بھی رکھی کہ شوق دے کے بس وہ اس کو کھلا نہیں چھوڑ دیا کہ بس پھر کھاتا ہی چلا جائے انسان. پھر انسان کے اندر وہ حس رکھی کہ اپنی ضرورت کا کھانے کے بعد اس کا شوق ختم ہو جاتا ہے، اس کی حس ختم ہو جاتی، بھوک ختم ہوگی کھانا بس. یہ کتنی بڑی رحمت ہے. ایک ایسی بیماری ہوتی ہے اس کا نام پتہ نہیں کیا ہے، جس میں جانور جو ہیں وہ کھا کھا کے مر جاتے ہیں. یعنی ان کے اندر ایک ایسی بیماری پیدا ہو جاتی کہ جس سے انہیں یہ نہیں پتا چلتا کہ ان کا پیٹ بھر گیا اب اور نہیں کھانا چاہیے. تو انہیں کوئی بتانے والا تو ہوتا نہیں، لیکن وہ پھر بھی کھاتے رہتے کھاتے رہتے کھاتے رہتے کہ پیٹ پھٹ جاتا ہے کھا کھا کے، اسی سے مر جاتے. بہرحال تو یہ بھی اللہ کی کتنی بڑی رحمت ہے. فکم من مرید یرى الطعام، کتنے ہی بیمار ہیں جو کھانے کو دیکھتے ہیں. وہو انفع الاشیاء لہ، اور وہ اس کے لیے سب سے زیادہ فائدے کی چیز ہوتے ہیں. بلا یقدر على تناولہ، اور وہ اس کو کھانے کی طاقت نہیں رکھتا. لسقوط شہوتہ، اس کی خواہش ختم ہو جانے کی وجہ سے. فخلق لک الرحیم شہوت الطعام وسلطها علیک، اللہ جو بہت مہربان ہے اس نے تمہارے لیے کھانے کی شہوت کو رکھا، خواہش کو رکھا، اور اسے تجھ پر مسلط کر دیا، مجبور کر دیا اس نے تمہیں کہ کھاؤ. ثم هذه الشهوة لو لم تسكن، پھر یہ شہوت یہ خواہش اگر رکے نا، عند اخذ مقدار الحاجة من الطعام، کھانے کی ضرورت کی مقدار لینے تک، یعنی تم ضرورت سے زیادہ کھا لو، لأسرفت وأهلكت نفسك، تو تم بہت زیادہ استعمال کر لو اور اپنی جان کو ہلاک کر لو. فخلق العلیم الکراہت عند الشبع، تو اس جاننے والے نے پیدا کی کراہت بھوک ختم ہونے پر، سیر ہونے پر. لتترک الاکل بہا، تاکہ اس وقت تم کھانا چھوڑ دو. وکذالک خلق لک شہوت الجماع لحکمت بقاء النسل، اسی طرح اللہ نے تمہارے اندر جماع کی شہوت پیدا کی اس حکمت کے تحت کہ نسل کی بقا ہو. وقد خلق اللہ عز وجل کل حیوان ورزقہ، اللہ عز وجل نے ہر حیوان کو پیدا کیا اور اس کے رزق کو بھی، اور ہر ایک کا رزق مختلف ہے. والرزق والاجل قرینانی، رزق اور زندگی کی مدت دو ساتھی ہیں. فما دام الاجل باقیا، جب تک زندگی باقی ہے، کان الرزق آتیا، رزق آتا رہتا ہے. وَإِذَا سَدَّ اللَّهُ عَلَى الْعَبْدِ بِحِكْمَتِهِ طَرِيقًا مِنْ طُرُقِ الرِّزْقِ، اور جب بند کر دیتا ہے اللہ اپنی حکمت کے ساتھ بندے سے رزق کا ایک طریقہ یا دروازہ. فَتَحَ لَهُ بِرَحْمَتِهِ طَرِيقًا أَنْفَعَ لَهُ مِنْهُ، اللہ اپنی رحمت کے ساتھ اس کے لیے ایک اور راستہ کھول دیتا ہے جو اس کے لیے اور بھی زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے. فَانْظُرْ إِلَى الْجَنِينِ فِي بَطْنِ أُمِّهِ، دیکھو ایک فیٹس کو جو اپنی ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے. یأتیہ غذاؤہ، آتی ہے اس کی غذا، وہو الدم، اور وہ خون، من طریق واحدۃ، ایک راستے سے، اور وہ راستہ کیا ہے؟ وہو حبل السرہ، وہ ہے نیول کارڈ، یعنی بچے کارڈ جو ہوتی ہے نا جس کے ساتھ وہ غذا لیتا ہے، سرہ نیول کو کہتے ہیں. فلما خرج من بطن الام، پھر جب وہ نکل آتا ہے ماں کے پیٹ سے، وانقطع تلک الطریق، وہ راستہ بند ہو جاتا ہے، منقطع ہو جاتا ہے، کاٹ دیتے ہیں اس کو پیدا ہونے کے بعد. فتح لہ اللہ طریقین اثنین، اللہ اس کے لیے دو راستے کھول دیتا ہے. وہما الثدیان، اور وہ دونوں چھاتیاں ہیں ماں کی. واجرا لہ فیہما رزقا اطیب والذ من الاول، اور جاری کر دیتا ہے اس کے لیے ان دونوں میں ایسا رزق جو زیادہ پاکیزہ اور زیادہ لذیذ ہوتا ہے پہلے سے بھی. پہلا رزق تو نیول سے جا رہا ہوتا ہے اور دوسرا پھر انسان منہ سے لیتا ہے جس کو ٹیسٹ بھی کرتا ہے اور زیادہ صاف ستھرا بھی ہے.
لبنن خالصن سائغن یناسب حالہ، دودھ جو خالص ہوتا ہے، کوئی ملاوٹ نہیں ہوتی اس میں، اور خوشگوار ہوتا ہے جو اس کے حال کے مناسب ہوتا ہے، یعنی بچے کو جیسی ضرورت ہوتی ہے. بالکل شروع میں اور طرح کا دودھ ہوتا ہے، جب بچہ کچھ کھانے پینے لگ جاتا ہے تو دودھ اور طرح ہو جاتا ہے. فلما تمت مدت الرضاع، اور جب رضاعت کی مدت ختم ہو جاتی ہے، پوری ہو جاتی ہے، وانقطع الطریقان، دونوں طریقے منقطع ہو جاتے ہیں، بالفتامی، دودھ چھڑانے کے ساتھ ہی، ویننگ کے ساتھ، فتح له المولى الكريم طرقا اربع، اللہ اس کے لیے، اللہ جو مولا کریم ہے، چار راستے کھول دیتا ہے. اکمل منہا تناسب حالہ، جو پہلے سے بھی زیادہ کامل ہوتے ہیں اور اس کے حال کے مناسب. وہما طعامانی وشرابانی، اور وہ دونوں دو کھانے اور دو پینے ہوتے ہیں، دو ڈرنکس ہوتے ہیں. فالطعامانی، تو دو کھانے کیا ہیں؟ النبات والحیوان، نباتات اور حیوانات، یعنی ویجیٹیبلز کھاتا ہے یا پھر میٹ وغیرہ. وشرابانی، اور دو پانی، المیاہ پانی، پلین واٹر جو ڈرنکنگ واٹر ہوتا ہے. وما یتصل بها من الالبان والعسل، اور جو اس سے ملتے جلتے ہیں، دودھ اور شہد وغیرہ. ونحوهما من الملافع والملاذ، اور انہی کی طرح جو فائدے کی چیزیں ہیں اور لذتوں والی. فاذا مات الانسان، اور جب انسان مر جاتا ہے، انقطعت عنه هذه الاربع، یہ چار راستے اس کے لیے بند ہو جاتے ہیں، چار چیزیں اس کے لیے ختم ہو جاتی ہیں، یعنی دنیا کا کھانا پینا، رزق. لیکنہ سبحانہ فتح له ان کان سعیدا طرقا ثمانیہ، تو اگر انسان خوشبخت ہوتا ہے تو اللہ اس کے لیے آٹھ راستے کھول دیتا ہے. وہی ابواب الجنت الثمانیہ، اور وہ جنت کے آٹھ دروازے ہیں. یدخل من ایہا شاء، جس سے چاہے داخل ہو. لیجد نعیما، تاکہ وہ ایسی نعمتیں پائے. لم ترہ عین، جن کو کسی آنکھ نے دیکھا نہیں. ولم تسمع به اذن، اور کسی کان نے سنا نہیں. ولم یخطر علی قلب بشر، اور کسی انسان کے دل پر ان کا خیال بھی نہیں گزرا. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما کانوا یعملون، نہیں جانتا کوئی بھی نفس کیا کچھ چھپا کے رکھا گیا ہے ان کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک میں سے، بدلہ اس کا جو تھے وہ عمل. فَأَيُّ نَعِيمٍ فَوْقَ هَذَا، اس سے اوپر کون سی نعمت ہو سکتی؟ وَأَيُّ كَرَمٍ مِّن رَبِّهِ عَلَيْهِ فَوْقَ هَذَا، اور اس کے رب کا اس پر اس سے بڑھ کر کیا انعام اور اکرام ہو سکتا ہے؟ کیا سمجھ میں آیا؟ یعنی سبحان اللہ، ان ساری چیزوں کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، ان کو استعمال کرتے ہیں، سوچتے ہیں، لیکن اس طرح کنیکٹ نہیں کرتے کبھی، اس طرح ترتیب نہیں دیتے اس کو، اور دنیا سے جنت کی طرف نہیں بڑھتے، یہیں اٹک کے رہ جاتے ہیں، اور رزق کے معاملے میں انتہائی پریشان رہتے ہیں کہ اگر یہ دروازہ بند ہو گیا تو دوسرا پھر پتہ نہیں کبھی کھلے گا یا نہیں کھلے گا. جیسے پہلے ہم نے انٹرنیٹ کا پڑھا تھا کہ دیٹس دا بیسٹ آف دا فیکلٹیز، دنیا میں بچے کتنے پیدا ہوتے ہیں جو ماں کا دودھ نہیں پی سکتے، کتنے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ٹیسٹ نہیں کر سکتے یا کھانے کو نہیں ہوتا، لیکن اگر وہ فائنل غذا اگر مل جائے، آٹھ دروازے کھل جائیں، تو اس سے بہتر کیا چیز ہو سکتی ہے؟ لیکن وہ تھرو انٹلیکٹ ہی ہوگا، دا بیسٹ آف دا فیکلٹی ٹو ریچ دا بیسٹ پلیس. چوائس کی بات بھی ہے نا، کیا چاہتے ہو، کہاں تک جانا چاہتے ہو. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں کہہ رہی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم ایک سیکنڈ کے لیے بھی کبھی اس کی آنکھوں سے اجل نہیں ہوتے، ہم ہر وقت وہ ہماری ہر ضرورت، ہر ٹائم، وقت اور چیزیں چینج کرتے جاتے ہیں، جیسے جیسے ہماری حالت چینج ہوتی ہے، ضرورت کے مطابق ہر چیز ہماری چینج ہوتی جاتی ہے. سبحان اللہ. ایک شوق تو اس نے پیدا کیا جو نیچرل ہے، جو آتا ہے سارا، یہ جو ہماری سینسز ہے، اور جو عقل کے لیے یہ ہے کہ ایک شوق ہم نے خود کوشش کر کے پیدا کرنا ہے، یہ جو آٹھ دروازوں والا ہے، اس کی ایفرٹ کرنی ہوگی. یعنی ایک چیز تمہارے اندر رکھ دی گئی نا، دنیا کی چیزوں کا شوق، ٹھیک ہے نا، اور وہ چیزیں سامنے نظر آتی ہیں تو فوراً ہم ان کی طرف دوڑتے ہیں، اور ایک بلند ترین جگہ رکھی گئی جس کے لیے اس نے ہمیں بتا دیا، باقی پھر آپ کا کام ہے کہ کتنا شوق ہے آپ کا. جب سے یہ عقل کا انسان پڑھ رہے ہیں تو جس پورشن کو پڑھتے ہیں لگتا ہے اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں، اور ابھی پڑھتے پڑھتے لگتا ہے جیسے عقل
ہی مین چیز ہے واقعی جس کے انڈر ساری حصے کام کر رہی ہیں. اب واقعی کی اگر خواہش نہ اللہ روکے اور خواہش پیدا نہ کرے پھر تو ہم ویسے زیرو ہیں, اور پھر آن دا ٹاپ اس خواہش کو بھی سٹاپ لگا دیا. جیسے فار ایگزامپل نہ کہ صرف فوڈ, اگر ہم ایکسیسیولی پڑھنے بھی لگ جائے نا تو ایک ٹائم پہ ہمارا آپ کا برین ہی نہیں ایکسیپٹ کرتا ہے انفارمیشن. اور پھر میں یہ بھی سوچی تھی کہ ہم انسانوں کے لیے ایگزامپلس بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے نا, سمپل ایگزامپلس. تو اگر ہم اپنے گھر کے ٹیم ورک کے لیے یا کہیں پہ بھی ٹیم ورک سوچے تو ٹیم ورک دیکھیں کتنا زیادہ ہر چیز میں, جیسے سینسز کا ٹیم ورک ہے یا آپ کے اندر جتنے بھی آرگنز ان کا ٹیم ورک ہے. اگر کوئی کہیں پر کوئی کٹ لگ گیا مطلب پورا وہاں ہیلنگ کا پروسیس شروع ہو گیا. تو آج اگر ہم اپنے گھروں میں یا انسٹیٹیوٹس کے اندر اگر ہم ٹیم ورک میں ہیں اور اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو اس ٹیم ورک کے تھرو کام نہیں ہوتا ہمارا, رائٹ؟ تو اگر ہم صرف اس کو ہی فالو کر لیں نا تو میرے خیال میں کافی مسئلے حل ہو جائیں ہمارے. استاذہ اس میں غضب کا غور و فکر نظر آ رہا ہے ان کا, اور اس میں شوق جیسی چیز بھی لیا ہے. یہاں بتایا گیا ہے کہ کھانے کا شوق, لیکن اگر اسی طرح علم کا شوق بھی انسان کو لگ جاتا ہے تو وہ ایک کنارے سے دوسرے کنارے پہنچ جاتا ہے. بالکل, یعنی شوق جو ہے وہ عقل پر بھی حاوی ہو جاتا ہے. جی استاد, جتنا انسان ریشنل ہوتا جا رہا ہے اتنی اللہ تعالیٰ اس کے لیے ورائٹی کیسے انکریز کرتے جا رہے ہیں نا, کہ جنین ہے تو وہ بلڈ میں سے بس فلٹر ہو کے نیوٹرینٹس آ رہے ہیں کیونکہ اس کے کوئی ٹیسٹ بڈس نہیں ہے. جیسے ہی تھوڑا سا ٹیسٹ ڈیولپ ہو گیا وہ دودھ بن گیا, پھر اور عقل مند ہوا اور اس کے لیے اتنی ورائٹی ہوئی. تو انسان باقی سوچتا ہے کہ جنت میں جب انسان ریشنل ہو کے وہ والی ٹاپ والی اپنی عقل استعمال کر کے وہاں تک پہنچے گا تو وہاں کیا ورائٹی ہوگی, نو ون کین امیجن. شہوت ڈیزائر کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اٹموسٹ ڈیزائر. جی انیملسٹک, جی بالکل. یعنی ایک شوق ہوتا ہے اور ایک خواہش ہوتی ہے. مجھے اس چیز کا شوق ہے, یہ پیشن ہے آپ کا, ٹھیک ہے نا, اور مجھے اس چیز کی خواہش ہے. تو ان دو میں کیا فرق ہوتا ہے؟ ملتی جلتی چیزیں. پیشن کے لیے زیادہ کام کرتا ہے. عام طور پہ جو خواہش ہوتی ہے نا وہ ایسی چیزوں کی ہوتی ہے جو حیوانی ہوتی ہے, لیکن جو شوق ہوتا ہے وہ فائن چیزوں کا ہوتا ہے. جی نہر ہوگی نا شہد کی بھی, اور شہد عام طور پر جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پیتے تھے پانی میں ملا کے, یا ویسے بھی ٹھیک ہے جیسے وہ آتا ہے نا تین چیزوں میں شفا ہے, اس میں جو حدیث میں الفاظ آتے ہیں شربت عسل آتا ہے, یعنی شہد کا گھونٹ. اور کہتے ہیں کہ اگر مہینے میں تین دن شہد کا گھونٹ لے لیا جائے, یعنی ڈائریکٹ اس کو پی لیا جائے بجائے اس کے کسی بھی چیز میں گھولیں یا کچھ کریں, پیور فارم میں اس کو پی لیں, اور چمچ وغیرہ میں بھی نہ اس کو لیں بلکہ اس کو باقاعدہ جسے پیا جاتا ہے, شربہ کا کیونکہ لفظ آ رہا ہے نا, شربت عسل گھونٹ اس کا, تو بہت سی بیماریوں سے انسان کو بچاتا ہے, بہت فائدہ مند ہے. ویسے تو کئی استعمال ہے, دودھ میں ڈال لیتے ہیں آپ, لگا کے کسی چیز کو کھا لیتے ہیں, لیکن نہار منہ اس کا پینا جو ہے وہ بہت سے فائدوں کا حامل ہے. جی تھری کنٹینیوس ڈیز کر لیں, اینی ڈیز بھی ہو سکتے ہیں, کوئی اس میں ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں بتایا گیا. تو اچھا ہے اگر ایام 20 کی آپ کو عادت ہے روزے رکھنے کی تو ان تین دنوں کو ساتھ ہی اس میں بھی شامل کر لیں. سویٹ, یس. جی لیکن شربت اور اصل اسی طرح ڈیفائن کیا جاتا ہے. جی بولیے. یہ جو شہوت اور شوق پہ بات ہو رہی ہے تو مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے شہوت تو ہمارے اندر ان بلٹ ہوتی ہے فطرتاً, یعنی شہوت کا اللہ نے ایک ہی عنصر ہمارے اندر رکھا ہے. شوق جو ہوتا ہے وہ زیادہ تر چیزوں کو دیکھ کر یا انسپائر ہو کر کسی سے پیدا ہوتا ہے. صحیح, اور اعلی مقاصد کے لیے عام طور پر. جزاک اللہ خیر. ان الرب جل وعلا لا يمنع عبده المؤمن شيئا من الدنيا الا ويؤتيه ما هو افضل منه وانفع له وليس ذلك لغير المؤمن. ان الرب جل وعلا, بے شک رب جل وعلا جو بڑی شان والا اور بلند ہے, لا یمنعو نہیں منع کرتا روکتا, عبدہ المؤمن اپنے مومن بندے کو,
شیئن کسی چیز سے من الدنیا دنیا کی الا مگر وہ یؤتی ہی عطا کرتا ہے اس کو دیتا ہے اس کو ما ہوا افضل منہ جو اس سے بھی افضل ہے جو دنیا میں ہے وہ انفع اور زیادہ فائدہ مند لہو اس کے لیے ولیس ذالک لغیر المؤمن اور یہ مومن کے سوا کسی اور کو نہیں ملتا فانہ سبحانہ یمنعہ الحظ الادنى ولا يرضى له به ليعطيه الحظ الاعلى بے شک اللہ سبحانہ تعالی روکتا ہے اس کو کم تر حصے سے دنیا کے کم تر چھوٹی سی چیز سے اور وہ نہیں راضی ہوتا اس کے لیے اس پر کہ بندہ اس حقیر فائدے کو حاصل کرے لیوتیہو تاکہ وہ اسے عطا کرے الحظ الاعلی بلند ترین حصہ ولکن العبد لجهله بربه لیکن بندہ اپنے رب کو نہ جاننے کی وجہ سے وجهله بکرمه اور اس کے کرم اور فضل سے جہالت کی وجہ سے وجهله بحکمته ولطفه اور اس کی حکمت اور اس کے لطف سے جہالت کی وجہ سے وجهله بمصالح نفسه اور اپنے نفس کی مصلحتوں سے لا علم ہونے کی وجہ سے لا يعرف التفاوت بین ما منع منه وبین ما ذخر له وہ نہیں جان لیتا جان پاتا اس فرق کو جو اس چیز کے درمیان ہے جس سے اس کو روکا گیا اور اس کے درمیان جو اس کے لیے ذخیرہ کی گئی یعنی آخرت میں. اللہ تعالیٰ انسان کو دنیا میں شراب کے گھونٹ سے روکتا ہے تاکہ وہاں اس کو اس کے بدلے نہر عطا کرے. اس کی دنیا میں اگر ساری زندگی بھی انسان کوئی حرام چیز پی رہا یا کھا رہا تو میکسیمم کتنی پی لے گا؟ ایک نہر جتنا؟ ساری زندگی میں انسان نہر جتنا پانی پی سکتا ہے؟ نہیں. اور پھر اس طرح کی حرام چیزیں جو ہے وہ تو ان کی ویسے ہی کوانٹیٹی کم ہوتی ہے. زیادہ تر تو عام طور پر لوگ جو کھاتے پیتے ہیں وہ حلال ہی ہوتا ہے جی. اور اگر اللہ نے کسی چیز سے روکا ہے تو وہ بہت تھوڑی چیز ہے جس سے روکا ہے, اور اس روکنے کا جو بدلہ دیا ہے آخرت میں وہ بہت زیادہ ہے, لیکن انسان اپنی کمعقلی کی وجہ سے اس کو پہچان نہیں پاتا. کوئی بھی چیز جس سے اللہ نے آپ کو روکا ہے. اب دیکھیے کہ عام طور پہ بچے بڑی کمپلینٹ کرتے ہیں نا, یہ کیا بات ہوئی دین میں, یہ بھی نہ کرو وہ بھی نہ کرو, یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, ہر چیز سے روکا جاتا ہے, اتنی پابندیاں ہیں دین میں. وہ پابندیاں انہیں کیوں لگتی ہیں؟ اول تو یہ کہ وہ بھی اتنی ہیں نہیں جتنی ہم نے بنا دی ہیں. ہر چیز حلال ہے سوائے اس کے چند چیزوں کے جن کو حرام قرار دیا گیا, کھانے میں پینے میں پہننے میں. لیکن اگر اس کو کمپیئر کیا جائے آخرت سے تو پھر تو وہ کچھ بھی نہیں جن جن چیزوں سے روک دیا گیا ہمیں. کوئی بھی چیز جس کو آپ اپنے لیے بڑی مشکل سمجھتے ہیں اس دنیا میں کہ یہ کیا بات ہوئی, دیکھو وہ باقی لوگ کتنے آزاد ہیں. ایک روز مجھے کسی نے لکھا, انہوں نے کہا کہ میں ایک شادی پر گئی تھی, وہاں ایک لڑکی اس نے بہت شارٹ ڈریس پہنا ہوا تھا اور مردوں کے بیچ میں گھوم پھر رہی تھی, پھر ڈانس کر رہی تھی, اور اس کا ہسبینڈ بھی ساتھ تھا, پوری طرح آزاد تھی, اس کو کوئی پابندی نہیں تھی, کوئی روک ٹوک نہیں تھی, وہ جو چاہے کرے. تو میرے دل میں ایک آہ سی اٹھی کہ ایک ہم ہے, آتا ہی ہے نا دل میں کہ ہمارے لیے اونچا ہنسنے پہ بھی پابندی ہے, کبھی ادھر آدمی لوگ ہیں تو اونچا نہیں ہنسنا, کپڑا پہننے میں بھی ہمیں ریسٹرکشنز ہیں کہ یہ ایسے مجمع میں یہ نہیں پہننا, اپنی چال ڈھال کے اوپر بھی نظر رکھنی ہے. تو ہم کتنے گھٹے ہوئے اور دبے ہوئے ہیں, کیسی کیسی رکاوٹیں ہیں. تو میں نے اسے جواب میں صرف یہ لکھا کہ یہ آزادی کتنے دن کی ہے اور اس کی قیمت کتنی بھاری ہے. آج اگر اللہ تعالی ہمیں کسی چیز سے روکتا ہے تو اس کے اندر ایک مصلحت ہے ہماری, فائدہ ہے, حکمت ہے, کوئی ایسے ہی نہیں روک دیا. تو یہاں بھی ہمیں فائدہ ہے ان چیزوں کی پابندی کرنے کا. جیسے ٹریفک کے قانون ہے تو مصیبت, کتنی دیر لگ جاتی ہے, آپ خواہ مخواہ کوئی ہے بھی نہیں, کوئی گاڑی بھی نہیں گزر رہی, پھر بھی آپ ریڈ پر رکے ہوئے, تو کتنا فائدہ ہے آپ کو؟ کیا پتا اچانک کوئی آ جائے دوسری طرف سے, آپ کی زندگی چلی جائے آپ کی. تو ان آزادیوں کے دنیا میں بھی بڑے بڑے نقصان ہیں جو لوگوں کے سامنے آتے ہیں اور وہ ریئلائز کرتے ہیں کہ کیسے کیسے زندگیاں تباہ ہوتی ہیں. جن چیزوں سے بھی اللہ نے روک دیا ان کی خلاف ورزی کرنے کی دنیا میں بھی بہت سی اس کے کانسیکوینسز ہیں, لیکن سب سے بڑا نقصان تو پھر آخرت کا ہے. آدم علیہ السلام نے ساری جنت کو چھوڑ کے
صرف ایک درخت کا پھل ہی کھایا تھا نا, تو امتحان تھا, تو نکال دیے گئے وہاں سے, باقی نعمتوں سے بھی محروم ہو گئے. تو آج آپ دیکھیں کہ آج بھی حرام کا یا ممنوع چیزوں کا تناسب اتنا ہی ہے کہ جتنا پورے باغ میں ایک درخت ہو, باقی سب کچھ حلال ہے. تو ہمیں کبھی بھی مسلمان ہوتے ہوئے کسی بھی پابندی کو قبول کرنا پڑے تو خوشی کے ساتھ قبول کریں اور اس کے اندر آزادی محسوس کریں. میں نے اس کو یہ بھی لکھا کہ دیکھو آزادی صرف بے پردہ ہونے کی یا ننگا ہونے کی نہیں ہے, آزادی اس چیز کا نام نہیں, یہ تو خواہشات کی غلامی ہے. میرے نزدیک یہ آزادی نہیں, یہ غلامی ہے. آزاد تو وہ ہوتا ہے جو اپنی تھنکنگ میں اور اپنی چوائسز میں آزاد ہے, اور پھر لوگوں کی خواہشات کی غلامی سے آزاد ہے. ہم کیوں ایسے کپڑے پہننا چاہتے ہیں جن کو دیکھ کے لوگ خوش ہوں؟ ہم کس کے غلام ہوئے؟ لوگوں کے غلام ہو گئے. ہم نے اپنے آپ کو ان کا پابند کر لیا, وہ ہمیں چاہتے ہیں کہ ہم ایسے رہیں, ایسے بولیں, ایسے اٹھیں, ایسے بیٹھیں, یہ کھائیں, وہ کریں. ہم کہاں سے آزاد ہیں پھر اگر ہم ہر وقت لوگوں کی خواہش کے مطابق چل رہے ہیں؟ آزادی تو میرے پاس ہے کہ میں اپنی چوائس کا استعمال کر سکتی ہوں, کہ میری چوائس وہ ہے جو میرے رب کی چوائس ہے. مجھے سب کی غلامی چھوڑ کر صرف ایک رب کی غلامی اختیار کرنی ہے, اور وہ میرے نزدیک بہت بڑی آزادی ہے کہ اللہ نے مجھے اتنے الہوں کی غلامی سے بچا لیا اور صرف اپنا پابند کیا, لوگوں کا خوف دل سے نکال دیا, صرف اپنا ڈالا. اس میں بھی انسان کے لیے کتنا سکون ہے, کتنی راحت, کتنی بے فکری ہے, پرواہی نہیں اس کو, وہ جہاں بیٹھا ہے وہ خوش ہے, کیونکہ اس کی ساری فکر ایک ہی چیز کے ایک نقطے کے گرد جم گئی, اور وہ ہے میں نے اپنے رب کو راضی رکھنا ہے. جب انسان اس طرح زندگی بسر کرتا ہے تو پھر کل اس کے لیے کیا ہے جو وہ چاہے گا. ملکم فیہا ما تشتہیہ الانفس. Exactly. ہم ایک چیز کے اوپر فکر کر رہے ہیں, باقی چیزوں کی ذمہ داری اللہ پر ہے, وہ دے گا. ہمیں وہ کرنا ہے جو ہمارا کام ہے. دنیا میں اس آزادی کے نقصان بھی ہم جب دیکھتے ہیں, میں سمپلی یہ سیلیبریٹیز کی لائفز کو دیکھتی ہوں کہ لوگ کتنا ان کو دیکھتے ہیں, کاش ہماری لائف ایسی ہوتی. وہ زیادہ تر مرتے کیسے ہیں؟ اوور ڈوز سے. ان کی مطلب خودکشیاں ہوتی ہیں, اوور ڈوزز ہوتی ہیں ڈرگز کی, یہ وہ, اور ان کے تعلقات, ان کے آپس کے ریلیشنز, ان کے بچوں سے, ان کے اسپاؤزز سے ایک کے بعد ایک طلاقیں ہو رہی ہیں. اور وہ ڈرگز پہ ہوتے کیوں ہیں؟ کیونکہ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں وہ. تو ان کی تو دنیا کی لائف بھی اچھی نہیں گزر رہی ہوتی, اور وہ یہی آزادی کی وجہ سے. آزاد ہیں تو کچھ بھی کر سکتے ہیں, اپنی مرضی کا کھا نہیں سکتے. کوئی چیز گلا خراب کر دے گی, اور کوئی چیز وزن بڑھا دے گی, اور کوئی چیز فگر خراب کر دے گی. کس کس پابندی میں جکڑے ہوئے ہیں. تو اس کو آزادی کہنا جو ہے وہ اپنے آپ کو دھوکہ دینا. جی سر, اسی طرح کئی دفعہ انسان صحت کی وجہ سے کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں نہیں کھا پاتا, تو اس وقت بھی یہی سوچنا چاہیے کہ اللہ مجھے اس کے بدلے بہتر چیز دے دے. بالکل, مجھے دعا بھی ہے نا, اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلفنی خیرا منہا. اللہ سبحانہ تعالیٰ جب کسی بندے سے محبت کرتا ہے نا, تو اس کو بعض چیزوں سے اس طرح روک دیتا ہے جیسے کوئی کسی بیمار کو کسی چیز سے روک دیتا ہے. یعنی اس کو ہر چیز کھانے کی اجازت نہیں ہوتی. اگر زندگی میں کبھی کوئی ایسی وجہ ہو جائے, کچھ لوگوں کو الرجیز ہو جاتی ہیں, کوئی دودھ نہیں پی سکتا, تو اس پر بھی انسان سوچے کہ یہ بھی اللہ کی محبت کا ایک انداز ہے, کیونکہ اس نے اس کے بدلے میں بہت بہترین رکھا ہوا ہے. سزا, یہ ایک دن ہم پیٹرول پمپ پہ کھڑے ہوئے, تو ایک عورت تھی اور اس نے اپنی مرضی کے کپڑے پہنے ہوئے تھے اور گانا اونچے لگے ہوئے تھے, اور میں نے اس کو دیکھا تو میں کام کہیں میں دیکھا, لمٹ لیس لائف ہے, لیکن اس کی بھی کیا لمٹ. یعنی اور ناروے اور ڈینمارک اور یہ جو اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں, ان میں لمٹ لیس لائف ہے. یو کین ڈو اینی تھنگ یو وانٹ ٹو, دیر از سو مچ منی, اور خواہشات کو پوری طرح سے پورا کر سکتے, لیکن وہاں پر سب سے زیادہ ریٹ ہائی ہے سوئسائڈ کا. Yes. ایون جس طرح ابھی آپ نے کہا نا کہ اللہ تعالیٰ روک دیتا بندے کو, تو میں سوچتی ہوں کہ جیسے جب ہی میں اس طرح نہیں جڑی ہوئی تھی قرآن سے, تو گانے بھی سن لینے, مووی بھی دیکھ لینی, تو اب آ کے ہم کل میں اپنی وانٹی سے بات کرتی, میں نے کہا کہ اب نہ دل کرتا ہے مووی دیکھنے کو, حتیٰ کہ جیسی آواز آتی تو جیسے کچھ ہونے لگ جاتا ہے. تو یہ شکر الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ نے خود ہی اندر ایک سٹاپ لگا دیا ہے, ایک ٹیسٹ بدل گیا. بل ہوا مولع بحب العاجل, بلکہ وہ پیشنٹ ہوتا ہے, مولع پیشنٹ, بحب العاجل جلدی ملنے والی چیز کی محبت کا.
وہ انکان دنی ان فانی ان خا وہ گھٹیا ہو فانی ہو، وہ بقلت رغبت فی العاجل اور کم رغبت ہونے کی وجہ سے جو بعد میں ملنے والی چیزوں کی ہے، وہ انکان علی ان باقی ان خا وہ بلند ہوں باقی ہوں بہت اعلی ہوں، علی ان اعلی اور ہمیشہ رہنے والی. وَلَوْ تَأَمَّلَ الْعَبْدُ اگر غور کرے بندہ، وَفَكَّرَ اور غور و فکر کرے، لَعَلِمَ تو جان لے، اَنَّ فَضْلَ اللَّهِ کہ اللہ کا فضل، عَلَيْهِ اس پر، فِي مَا مَنَعَهُ ان چیزوں کے بارے میں جس سے اس نے روکا ہے اس کو، من الدنیا دنیا میں سے، وَلِذَاتِهَا اور اس کی ذات میں سے، اعظم من فضلہ علیہ زیادہ بڑا ہے اس کے فضل سے جو اس پر ہے، فی ما آتاہ من ذالک اس میں سے جو اس نے اس کو عطا کیا ہے، فما منعہ الا لیعطیہ تو اس نے نہیں اس کو روکا مگر اس لیے کہ اسے عطا کرے، ولبتلاہ الا لیعافیہ اور نہیں اسے آزمائش میں ڈالا مگر اس لیے کہ اسے عافیت دے. یہ بڑے غور کا نقطہ ہے کہ بعض امتحان انسان کو آئندہ زندگی کے لیے بڑے محتاط کر دیتے ہیں. جیسے ایک بچے کا ہاتھ جلتا ہے نا تو پھر ساری زندگی کے لیے سیکھ لیتا ہے کہ یہ گرم پانی ہے یا آگ ہے، اس میں ہاتھ نہیں ڈالنا. لیکن وہ جو تجربہ ہوتا ہے، اس کا ایکسپیرینس ہوتا ہے بٹر، اس کے ذریعے ہی وہ اس تک پہنچتا ہے. تو اسی طرح بچوں کے امتحان چھوٹے ہیں تو بڑوں کے امتحان بڑے ہوتے ہیں، لیکن امتحان بھی دراصل انسان کو بہت بڑے بڑے شر سے بچانے کے لیے آتے ہیں. اب دیکھیے دنیا میں جب انسان پہ کوئی تکلیف آتی ہے نا تو خوب دعائیں کرنے لگتا ہے، اور بعضوں کو دعائیں قبول ہوتی ہیں بعضوں کو نہیں ہوتی، تو وہ کیا بن جاتی ہیں؟ آخرت کے لیے ذخیرہ. ولا اماتہ الا لیحیہ حتیٰ کہ موت بھی، سبحان اللہ، موت بھی اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو پھر زندہ کرے زیادہ بہتر حالت میں. ولا اخرجہ الا ہذہ الدار اور نہیں نکالا اس کو اس گھر سے یعنی دنیا سے، الا لیتأہب للقدوم علیہ مگر اس لیے کہ وہ تیار ہو جائے اس کے سامنے آنے کے لیے، ویسلک الطریق الموصلۃ الیہ اور اس راستے پر چل پڑے جو اس سے ملانے والا یعنی اللہ سبحانہ وتعالی سے قیامت کے دن اس کے سامنے جا کر کھڑا ہونے کے لیے. یعنی موت کا سفر دراصل ایک دروازہ ہے جو کھلتا ہے تو انسان اس راستے پہ چل پڑتا ہے کہ جس پہ چلتے چلتے وہ ایک دن اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوگا. یا ایہا الانسان انک کادح الی ربک کدحا فملاقیہ. اسی لیے ہم موت کے وقت کیا کہتے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ موت اللہ کی طرف واپسی کا نام ہے، اللہ سے ملاقات کا نام ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جو کچھ بھی انسان کے لیے رکھا ہے وہ دراصل اس کے فائدے کا ہی. وَقَدْ رَكَّبَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ فِي الْإِنسَانِ قُوَّتَيْنِ اور اللہ نے ڈال دی ہیں انسان میں دو قوتیں، یا انسان کو دو قوتوں کا مرکب بنایا ہے. هُمَا الشَّهْوَةُ وَالْغَضَبُ اور وہ ہے شہوت یا خواہش، ڈیزائر اور غصہ. وَهَاتَانِ الْقُوَّتَانِ اور یہ دو قوتیں، بمنزلت صفات ذاتیتی انسان کی ذاتی صفات ہیں، لا ينفك عنهما جو اس سے کبھی جدا نہیں ہوتی. یعنی شہوت اور غضب انسان کے لیے دو ایسی قوتیں ہیں کہ جو انسان کے اندر اس طرح ان بلٹ ہیں کہ وہ اس سے الگ ہو ہی نہیں سکتی، لیکن کسی مقصد کے لیے یہ دو قوتیں بھی دی ہیں. وبهما وقعت المحنۃ والابتلاء انہی کے ذریعے انسان پر ٹیسٹ اور ٹرائلز آتے ہیں، آزمائشیں آتی ہیں. ٹھیک ہے، یعنی خواہشات اور غصے کی وجہ سے انسان پر امتحان آتے ہیں. وَبِهِمَا يَنَالُ الْعَبْدُ مَنَازِلَ الْأَبْرَارِ انہی کے ذریعے بندہ ابرار کے مقام کو پہنچ جاتا ہے. اَوْ يَنْحَتُ تَحْتَ أَقْدَامِ الْأَشْرَارِ فِي أَسْفَلَ سَافِلِينَ یا پھر اسفل سافلین میں شریروں کے قدموں کے نیچے جا گرتا ہے، یعنی سب سے نچلے درجے پہ جا گرتا ہے. اگر ان دو قوتوں کا صحیح استعمال ہو تو اعلیٰ ترین مقام پر پہنچ جاتا ہے، اور اگر غلط استعمال ہو تو سب سے نچلے مقام پہ جا پہنچتا ہے. سبحان اللہ، ان دو کو چینلائز کرنے کی ضرورت ہے. فمن شہوتہ مصروفۃ الی ما اعد اللہ لہ فی دار النعیم
وَغَضَبُهُ حَمِيَّةٌ لِلَّهِ وَلِكِتَابِهِ وَلِرَسُولِهِ وَلِدِينِهِ فَهَذَا فِي الدَّرَجَاتِ الْعُلَى وَالنَّعِيمِ الْمُقِيمِ. تو جس کی شہوت پھیرنے والی ہو اس کو اس طرف جو اللہ نے اس کے لیے تیار کیا ہے نعمتوں والے گھر میں, اور اس کا غضب ہو حمیت للہ اللہ کی حمایت میں, یعنی اللہ کے دین کی دفاع میں, ولی کتاب ہی اس کی کتاب کے, ولی رسول ہی اور اس کے رسول کے, ولی دین ہی اور اس کے دین کے. فہذا فی الدرجات الاولى, تو یہ بلند ترین درجات میں سے ہے. والنعیم المقیم, اور ہمیشہ باقی رہنے والی نعمتوں کے لیے. ذرا سی گہری بات ہے لیکن بہت زبردست بات کی ہے. بات یہ ہے کہ ہر انسان کے اندر خواہشات ہیں لیکن وہ ساری خواہشات پوری نہیں ہو سکتی اس کی یہاں. آپ دیکھیں گے کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی چیز کی کمی ہو جاتی ہے جو انسان کی چاہت ہوتی. مثلا انسان کی کیا کیا چاہتے ہیں, کیا ہو اس کے پاس, اچھا کھانا ہو, اچھا گھر ہو, اچھا شوہر ہو, پھر بچے ہوں وہ بہت اعلیٰ ہوں, پھر یعنی کیا کیا خواہشات ہیں نا. اچھا پہلے انسان ایک لیول پر ہوتا ہے نا, پھر ذرا اور دنیا دیکھتا ہے. جب آپ پاکستان میں تھے تو آپ کی خواہشات اور طرح کی تھی, جب آپ نے آ کے نئی دنیا دیکھی تو وہ خواہشات بھی تھوڑی اور پھیل گئی. یعنی جو دیکھا نہیں ہوتا اس کی خواہش بھی نہیں ہوتی. اب ایک گاؤں میں رہنے والے شخص کی خواہشات تو ہیں لیکن وہ مختلف ہیں ان خواہشات سے جو کسی بڑے شہر میں رہنے والے کی ہیں. تو اب کیا ہوتا ہے کہ خواہشات تو ہیں لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ انسان جتنا چاہے پڑھ لے, جتنا چاہے بڑی جاب کر لے, جتنا چاہے وہ دنیا میں اپنی جان لڑا دے, لیکن ساری خواہشات اس کی پوری ہو ہی نہیں سکتی. اس کی وجہ یہ کہ اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے نا. ہر درجے تک پہنچ کر انسان اگلے درجے پہ جانا چاہتا ہے, پھر اگلے پہ جانا چاہتا ہے, پھر اگلے پہ, پھر اگلے پہ. آپ نئے نئے کپڑے کیوں سلواتے رہتے ہیں؟ کیا پہلے ختم ہو جاتے ہیں, پھٹ چکے ہوتے ہیں؟ فیشن بدلتا ہے, خواہش بدل جاتی ہے. وہی چیزیں جو پہلے بڑے اچھے لگتے تھے کپڑے, وہ انتہائی بیکار لگتے ہیں. اچھا گھر کیوں تبدیل کرنا چاہتے ہیں, جاب کیوں چینج کرنا چاہتے ہیں؟ ایک کے بعد ایک چیز, خوب سے خوب تر کی تلاش ہے انسان کو. لیکن جب انسان کے دل میں جنت کی خواہش آ جاتی, جنت اس کی نظروں میں سما جاتی, تو پھر کیا ہوتا ہے, اس کا پیشن کچھ اور ہو جاتا. جب اللہ کا دیدار اس کی خواہش بن جاتی تو پھر یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کی خواہش اس کے لیے معنی نہیں رکھتی, اس کے اندر قناعت آ جاتی, وہ اپنی خواہشات کو کنٹرول کر لیتا ہے کہ انف کافی ہے, دو وقت کا کھانا ہے اور رہنے کی جگہ ہے اور ضرورت کا لباس ہے, کافی ہے, کچھ اور کرنا چاہیے. بلکہ وہ ایکسٹرا لگنے لگتا, ہر چیز کھلنے لگتی کہ یہ ایکسٹرا, یہ میری ضرورت کا نہیں, مجھے نہیں چاہیے, مجھے نہیں رکھنا اپنے پاس. پھر اس کے بعد نیکسٹ کیا ہوتا ہے, کھانے پینے کے علاوہ آپ دیکھیے باقی چیزوں میں بھی وہ کسی اور چیز کے لیے بھاگ دوڑ کرنے لگتا ہے, پھر وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اوپر اٹھ جاتا ہے. اور ان چیزوں پر رونے دھونے والوں کو وہ کہتے ہیں کیا کر رہے ہیں, کس چیز کے پیچھے رو رہے ہیں, کیونکہ ان چیزوں سے محرومی غم پیدا کرتی انسان کے اندر. اولاد نہیں ساری زندگی دکھی بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن مرضی کے مطابق نہیں. میں کہتی انسان اس قدر ناشکر ہے, اور خصوصاً بچوں کے معاملے میں انتہائی ناشکر ہے. بچے بےچارے جو مرضی کر لیں کبھی ہم راضی نہیں ہوتے ان سے کہ تم نے کچھ نہیں کیا, یہ کیا کیا, تمہیں تو ایسا ہونا چاہیے, کیونکہ ہم نے اپنے آئیڈیل بنائے ہوئے نا کہ ہمارے بچوں کو ایسا ہونا چاہیے. وہ ہماری خواہشات ہوتی ہیں دراصل, اور وہ بےچارے جان مار کے وہاں تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں, وہاں پہنچ جاتے ہیں ہم کہتے تم کچھ کیا نہیں, تمہیں تو کچھ اور ہونا چاہیے تھا, شکر گزاری کوئی نہیں کہیں پر ہماری. لیکن جب انسان کی خواہش جنت ہو گئی اور ہر چیز اس کے لیے کر رہا ہے, تو اب یہاں بھی اعتدال آ جائے گا. دنیا کا حصہ وہ لے گا, کھائے گا, پیے گا, انجوائے کرے گا, لیکن لمٹ کے اندر آ جائے گا. باقی سب کچھ کل کے لیے چھوڑ دے گا. جو پوری نہیں ہوئی یہاں خواہش, اس کو وہ اپنی زندگی کا مسئلہ نہیں بنا لے گا. اور دوسری طرف جو غضب ہے, انسان کو غصہ کیوں آتا ہے جب اس کی مرضی کے خلاف کوئی چیز آتی, جب اس کی کوئی خواہش پوری نہیں ہوتی, یا پھر کوئی چیز اس کے معیار کے مطابق نہیں, اس کو کوئی تکلیف دیتی, تو وہ اپنی ذات کا دفاع کرنے میں لگا رہتا ہے. اکثر ہم ڈیفینسو کب ہوتے ہیں, جب ہماری ذات پہ کوئی بات آتی. ہمیں غصہ کب آتا ہے, جب ہمیں کوئی کریٹیسائز کرتا ہے, ہمیں کوئی کچھ کہتا ہے,
کوئی ہمیں ڈانٹ دیتا ہے یا ہمارے ساتھ کوئی سخت بات کرتا ہے یا ہماری مرضی کے خلاف کوئی کام کرتا ہے تو ہمیں غصہ آنے لگتا ہے. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں انہیں ان باتوں پہ کوئی غصہ نہیں آتا, وہ کہتے ہیں یہ کوئی بات ہے غصہ کرنے کی. انسان حیران ہوتا ہے کہ اتنی بڑی بات تھی اس کو غصہ ہی نہیں آیا, اس نے غصہ دکھایا ہی نہیں. یہاں تو وہ جان جانے کی باتیں ہوتی اور یہاں تو کچھ ہو ہی نہیں رہا. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے یہ سب کچھ شیطان کے خلاف, یہ سارے توپوں کا رخ ادھر کر دیا. اس کو غصہ آتا ہے اس دشمن کے خلاف اور جو اس کے چیلے ہیں ان کے خلاف کہ وہ کیوں اللہ کی نافرمانی کرے, اور یہ غصہ بدل جاتا ہے اس حمیت اس غیرت میں کہ جو اس کے اندر اللہ کی خاطر کچھ کرنے کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے, اس کی کتاب کی خدمت کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے, اس کے دفاع کا, اس کو پڑھنے پڑھانے کا شوق لگ جاتا ہے. ہاں؟ اور پھر اس کے رسول کے لیے اور اس کے دین کے لیے. تو جو لوگ حقیقی معنوں میں دین کی خدمت میں لگ جاتے ہیں پھر وہ ذاتیات سے اٹھ جاتے ہیں کہ اس نے مجھے یہ کہہ دیا, اس نے مجھے وہ کہہ دیا. آپ دیکھیے کہ کس طرح چینلائز ہوتا ہے پھر یہ غصہ, یہ غضب, یہ سب کچھ کیسے چینلائز. یہ قوت ہے نا, اب وہ قوت لگ رہی ہے کہیں اور, تو غصہ کرنے کا ٹائم کہاں ہے آپ کے پاس کہ آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر الجھتے بیٹھے رہیں, آپ پھر سب کو معاف کرنے لگتے ہیں. یہ اتنی بڑی بات ہے جس کو شاید میں ایکسپلین نہیں کر پا رہی ہوں, جس طرح میں اس کو سمجھ رہی ہوں کہ جب تک انسان دین پڑھتا نہیں نا تو اور چیزوں پر غصہ آتا ہے, اور جب پڑھ لیتا ہے تو ان چیزوں سے بے نیاز ہو کے کچھ اور سوچنے لگتا ہے. جی بات کیجیے. میں یہ سوچتی کہ یہ مجھے اس حدیث کی کچھ تفسیر لگ رہی ہے کہ الفاظ تو ایگزیکٹ نہیں ہوں گے میرے, لیکن وہ ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی نے کسی کو کچھ دیا تو اللہ کی خاطر کسی پر غصہ ہوا یا کسی سے عداوت کی ناراض ہوا تو اللہ کی خاطر. جی ہاں بالکل صحیح فرمایا آپ نے, من احب للہ و ابغض للہ و اعطى للہ و منع للہ فقد استکمل الایمان, اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا. اب دیکھیے کہ اکثر لوگ انتقام کی آگ میں جلتے رہتے ہیں. کل پرسوں کو مجھ سے بات کر رہا تھا, اس نے کہا کہ میں دو لوگوں کو زندگی میں معاف نہیں کر سکتی اور میں نے ان سے قیامت کے دن ضرور بدلہ لینا ہے. تو ٹھیک ہے ان دونوں نے اسے بہت ستایا بہت ستایا, لیکن جب انسان کا یہ انتقام چینلائز ہو جاتا ہے تو وہ اپنی ذات کے لیے نہیں پھر رہتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف میں کتنے پتھر مارے گئے لیکن آپ نے اپنی ذات کے لیے انتقام نہیں لیا, کبھی کسی سے بھی نہیں لیا. سبحان اللہ, کسی سے بھی اپنی ذات کے لیے بدلہ نہیں لیا. وہ کس کے لیے لیا پھر؟ دین کے لیے, للہ ہی, اللہ کے لیے. تو چینلائز ہو گیا نا, تو انسان کتنا آزاد ہو جاتا ہے جب اپنی ذات کی خاطر غصے اور غم اور ان چیزوں سے بے نیاز ہو جاتا ہے. جانے دو, چھوڑو پڑا اس کو, یہ کوئی بات ہے, یہ معمولی چیز ہے. کس قدر سکون آ جاتا ہے. ورنہ انسان ذرا کوئی اس کو بات کر دے سب چھوڑ کے اپنی ذات کا دفاع کرنے, میں نے یہ اس لیے نہیں کیا تھا, میں نے اس لیے, لمبی کہانی ہم شروع کر دیتے ہیں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے. ساری انرجی کس میں لگ رہی ہوتی ہے؟ خود کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے, کیونکہ ہماری وہ انرجی لگنی تھی دین کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے, وہ کہیں اور استعمال ہونا تھا, لیکن اب وہ سارا ہو رہا ہے اپنی ذات کے لیے. تو جلیں کڑیں گے نہیں تو اور کیا کریں گے. یہ غصہ جو ہے وہ کتنا اسٹرانگ ایموشن ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا ہے کہ اس کو ایک اعلیٰ مقصد کے لیے استعمال کرو, جیسے عقل کو اعلیٰ مقصد کے لیے استعمال کرنا تھا. لیکن شیطان کیا کرتا ہے کہ اسی اسٹرانگ ایموشن کو ہمارے پیاروں کے خلاف لگا دیتا ہے. Yes. اور ہم ویسٹ کرتے ہیں اس کو بجائے اس کی کہ اس کو اعلیٰ درجے کے لیے استعمال کریں. بالکل. اور آپ نے اپنے اندر چینج محسوس کی ہوگی کہ دین پڑھنے سے پہلے آپ کے غصے اور تھے اور اس کے بعد کچھ اور ہے. استاد مجھے یہ خیال آ رہا تھا کہ وہ سیریا کی تصویریں دکھا رہے تھے تو بڑا غصہ بھی آتا تھا اور غم بھی ہوتا تھا کہ یہ اسپیشلی وہ تصویریں جس میں بالکل وہ جو پورا شہر ہے وہ کھنڈر ایک بن گیا ہے, اور اس کے پیچھے جو وہ ڈاکیومنٹری میں وہ بول بھی یہ رہے تھے کہ جیسے اللہ نے قرآن میں بھی کہا ہے کہ وہ ایسے ہو گئے جیسے کبھی بسے ہی نہیں تھے یہاں پہ. تو مجھے خیال آ رہا تھا واقعی یہ تبھی ہوتا ہے قوموں کے ساتھ کہ جب وہ دین سے ذرا دور چلی جاتی ہے تو اللہ ان پہ اس طرح کی مشکلیں بھی آ جاتی ہیں. تو بڑا ہی مجھے غصہ بھی تھا اور دکھ بھی ہو رہا تھا,
تو پھر مجھے خیال آ رہا کہ ہمارا کیا رول ہونا چاہیے اس میں. تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ جس وجہ سے یہ چیزیں ہوئی ہیں اس کو ہمیں چاہیے کہ ہم چینج کریں, اس کو بھی چینلائز کرنے کی ضرورت. ہاں, اسی غصے اور غم کو ہم اس طرح چینلائز کریں کہ ہم جتنا اللہ کا کلام لوگوں کو سکھا سکیں, پڑھا سکیں, دین کی نالج کریں اور اویئرنیس کریٹ کر سکیں, یہی ہمارا, یعنی اس کو اس پہ چینلائز کریں. Exactly. اس وقت لوگ اتنے غصے میں, غم میں, اور انہیں سمجھ نہیں آ رہا کیا کریں, لیکن کر بھی تو کچھ پا نہیں رہے نا. ہاں, تو اس کا یہ ہے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا شروع کریں. میرے پاس میرے پاس جو میرا پرسنل البم ہے, جب میں مختلف ملکوں وغیرہ میں گئی اور میں نے چیزیں دیکھی, تو حلب میں جانے کا بھی اتفاق ہوا, اور جو ہمارے ہوسٹ تھے ہمیں ایسے ریسٹورینٹ میں لے کر گئے جو کافی بلندی پر تھا, کسی اوپر جگہ پر, یا تو پہاڑ پہ تھا یا کسی بلڈنگ میں تھا. تو وہاں کھڑے ہو کر میں نے حلب کی کچھ تصویریں اتاری. وہ تصویریں میرے پاس ہیں ابھی, کیونکہ بہت ڈفرنٹ قسم کا شہر تھا, ایک جیسا رنگ بلڈنگز کا اور ایک انتہائی خوبصورت سا نظارہ. تو جب میں یہ اب دیکھتی تو میں اسے دیکھا نہیں جاتا, میں کہتی کہ یہ وہی جگہ ہے. اگر انسان کمپیئر کرے ان کو تو حیرانی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ایسی تباہیوں سے بچائے. میں سوچتی ہوں, اپنے آپ کو رکھ رکھ کے وہاں دیکھتی ہوں اور سوچتی ہوں کہ اللہ نے اگر ہمیں عافیت میں رکھا ہوا ہے تو کتنا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے, اور شکر کا حصہ کیا ہے کہ ہم پھر اسی دین کی خدمت کے لیے کام کریں, ذاتیات سے باہر نکلیں, ذات کے لیے غم, غصہ, نفرت, حسد, بغض اور چھوٹی چھوٹی چیزوں پر الجھنا اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو ایشو بنا دینا, مسئلہ کھڑا کر دینا, رونا دھونا شروع کر دینا, ان چیزوں سے جب تک اٹھیں گے نہیں کچھ کر نہیں سکیں گے. تو چینلائز کرے اپنے غضب کو, لکھے اپنے لیے سب کہ میں نے اپنے غصے کو, کیونکہ اکثر لوگ کہتے ہیں مجھے غصہ بہت آتا ہے. وہ کس کو نہیں آتا, یہ قوت اللہ نے ہر ایک کے اندر رکھی ہے. میری ایک دوست تھی تو وہ بہت سال پہلے مجھے کہنے لگی کہ مجھے بہت سخت غصہ آتا ہے لیکن میں نے اپنے آپ کو سنبھالنے کا طریقہ سیکھ لیا. میں نے کہا وہ کیا, تو کہنے لگی کہ میں خوب گھر کی صفائی کرتی ہوں, خوب کام شروع کر دیتی ہوں, یا پھر میں رننگ شروع کر دیتی ہوں, بھاگنا شروع کر دیتی ہوں, ایکسرسائز شروع کر دیتی ہوں یا کچھ. اس وقت مجھے احساس ہو کہ اچھا یہ قوت ہے. کہتی پھر میں اتنا کام کرتی ہوں اور میں تھکتی نہیں, جب تک میرا غصہ ختم نہیں ہوتا میں کام کیے چلے جاتی ہوں. تو میں نے کہا یہ بھی ایک اچھا طریقہ ہے کہ چینلائز تو کیا, ورنہ اگر وہی غصہ جس کے خلاف ہے اس پر ڈال دیا جائے تو آپ ساری زندگی اس کو شکل نہ دکھا سکیں. تو آپ دیکھیے کہ وہ ہوتا عام طور پہ کس پر ہے, اپنے ہی بچوں پہ, اپنے ہی ساتھیوں پہ, اپنے ہی بہن بھائیوں پہ, حتیٰ کہ اپنے ہی والدین پہ بعض اوقات لوگ ایسا غصہ کرنے لگتے ہیں, حتیٰ کہ قتل تک پہنچ جاتے ہیں. تو اپنے غصے کو چینلائز کرنا ہے, کس طرح اس قوت کو ہمیں خیر کے کاموں میں لگانا ہے. جس طرح میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ واقعی مجھے بھی نہیں معلوم تھی کہ یہ دونوں چیزیں قوتیں ہیں ہمارے پاس, ورنہ ہمیشہ تو ہم ان کو ایک نیگیٹو اسپیکٹ میں ہی لے دیں گے. غصہ جو ہے وہ ایک نیگیٹو جذبہ ہے, اس میں کوئی کوالٹی نہیں ہو سکتی, اس میں کوئی پازیٹیویٹی نہیں آ سکتی. اور میں یہ سوچ رہی تھی کہ واقعی اللہ تعالیٰ نے یہ دو قوتیں رکھی ہیں اور ہم نے ان کو اپنی ویکنیسز بنا لیا ہے. جی, اور اکثر لوگ جن کے پاس کوئی کام نہیں ہوتا نا, وہ زیادہ فرسٹریشن کا شکار ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا وہ زیادہ غصہ کرتے, بات بات پہ غصہ, بات بات پہ غصہ, کیونکہ کچھ کرنے کو نہیں. اور جو لوگ پروڈکٹیو کام کر رہے ہوتے ہیں ان کو اگر باہر چھیڑا بھی جائے تو وہ بس, اب میرے والد تھے نا تو انتہائی مصروف ہوتے تھے, اگر کوئی ان کے پاس روتا دھوتا شکایت بھی, بچہ لڑ جھگڑ کے جو دو جاتے تو بس اتنا کہتے اچھا ایسا نہیں کرتے. یہ کیا بات ہوئی, اتنا بڑا مسئلہ اور اسے کہتے اچھا ایسا نہیں کرتے. تو ہم نے ان کو دیکھا کہ کس طرح ڈیل کرتے ہیں نا بڑے سے بڑے مسئلے کو, تو مسئلہ نہیں بنتا پھر, وہ بچے کو پتا چل جاتا کہ یہ کچھ نہیں ہے, اس کو کوئی امپورٹینس نہیں دے رہا. اور میں بھی ایسے کرتی تھی, بچے میرے گرتے تھے میں ادھر دیکھنے لگتی تھی, سنبھال لو خود کو, میں نہیں ہوں, سمجھو میں نہیں ہوں, اپنے آپ کو خود سنبھالنا سیکھو. یہ بھی ٹریننگ کا ایک حصہ ہوتا ہے نا. اور اگر ہم ہر چیز میں ہم کوشن دیتے رہیں, پیمپرنگ کرتے رہیں, تو پھر وہ اپنے آپ کو خود نہیں سنبھال سکتے. استاذہ آپ کی دوست بہت پیاری اور اچھی تھی کہ وہ صفائی میں واقعی بہت طاقت لگتی ہے, گھسائی ہوتی ہے, اور وہ کوئی انسان سامنے ہوتا ہے اس کا کیا حشر نشر ہوتا. یہ تو ایک بات تھی. دوسری بات یہ کہ ایک میگزین نکلتا ہے اور کافی پڑھے لکھے طبقے میں پڑھا بھی جاتا ہے, انگریزی میں اس کا ٹائٹل ہے ایموشنل انٹیلیجنس. تو اس میں غصہ جو ہے وہ ٹاپ لسٹ پر ہے, وہ اس کو انٹیلیجنس شمار کرتے ہیں کہ کس طرح وہ عقل کو گڑبڑ کرتا ہے, لیکن ساتھ میں اس میں ترکیبیں بھی ہیں اچھی. استاذ جی, اپنا یہ جو آپ نے ابھی بتایا تھا کہ آپ اپنے بچوں کو دوسری طرف منہ کر لیتی ہیں, تو اسی طرح احمد جو ہے میرے تو مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ استاذہ سے لرن کریں, اور اگر میں گر رہا ہوں تو مجھے گرنے دیں, اپنی مسٹیک سے لرن کرنے دیں.
میں نے یہ کہنا تھا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمیشہ نرمی اور حدیث میں اور واقعات میں اور ہر جگہ نظر آتی ہے. صرف ایک جگہ دیکھ کے میں حیران اور رہی اور آیا انہیں غصہ, لیکن جب وہ بیمار لوگ آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ وہاں فلان جگہ ٹھہر جائیں اور وہاں پہ آپ اونٹوں کا پیشاب اور اس کے ساتھ دوائی کریں اور وہ سارے لوگوں کو مار گئے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان لوگوں نے ان کے ساتھ کیا تھا وہی کیا کہ ان کی آنکھوں میں بھی سلاخ لگائی. اور وہ اپنی ذات کے لیے نہیں تھا نا, وہی یہی میں حیران تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ غصہ آیا اور کیسا آیا کہ جیسا انہوں نے کیا ویسے ہی ان سے انہوں نے کیا. وہ تو انصاف کی بات تھی نا استاذ. جیسے آپ نے پہلے بات کی نا کہ ایمان کی علاوہ کیا, جیسے ابھی بھی ہم بات کر رہے ہیں اپنی ذات سے اوپر اٹھ کے کام کرنا, تو ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام نے کیسے کام کیا نا, تھوڑے تھوڑے عرصے میں ان کے اتنے اتنے کام ہیں. جیسے آج کل ہم بخاری پڑھ رہے ہیں, اور جیسے آپ نے بات کی کہ غیرت اور حمیت آتی ہے انسان پھر کتاب کے لیے کام کرتا ہے اللہ کی کتاب, تو اس میں سب سے پہلے میرے ذہن میں خیال آیا وہ عمر تھے کہ کیسے وہ دین کے کاموں میں سخت تھے اور ان کی جو غصہ تھا یا ان کی وہ غیرت تھی وہ کیسے کام کرتی تھی. بالکل. اور ایک اور بات استاذہ یہ کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے اتنی قیمتی چیزیں ہمیں دی ہیں, تو پھر جیسے ہم نے پڑھا تھا نا فرشتے ہماری حفاظت کے لیے, تو میں سوچا کرتی تھی کہ ایسے فرشتے کیوں ہیں یا اس طرح. تو جو ہم نے پچھلا لیسن پڑھا تھا کہ 24 لیگامنٹس فور آئی ہیں اور سارا کچھ, اگر ان میں سے ایک بھی نہ ہو تو ہم نہیں دیکھ سکتے, تو ان سب کی حفاظت کے لیے مطلب ایک انسان کے لیے کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنی حفاظت خود کرے. میں نے اپنی بہن سے یہ سیکھا ہے کہ ہے تو چھوٹی لیکن بات اس نے بڑی کی تھی, کہ کہتی جب مجھے بہت غصہ آ جاتا ہے تو میں ان کو اتنی اچھی دعائیں دیتی ہوں بچوں کو, اچھا اللہ تعالیٰ تمہارا چہرہ روشن کرے, اللہ تعالیٰ تمہیں جنت والوں میں سے کرے, اللہ تعالیٰ وہ جتنی جذبہ ہوتا ہے وہ پازیٹو چیز دل سے پھر چیزیں نکلنے لگتی ہیں. بالکل. ومن کانت شہوتہ مصروفۃ فی ہواہ و امانیہ العاجلہ, اور جس کی شہوت مصروف ہوتی ہے اس کی خواہشات اور تمناؤں میں جو جلدی ملنے والی ہیں, وغضبہ مقصور علی حظہ, اور اس کا غصہ لمیٹڈ ہوتا ہے اپنے نصیب پر, ولو انتہکت محارم اللہ وحدودہ وشرائعہ, اور اگر وائلیٹ ہو رہی ہوں اللہ کی حرمتیں اور اس کی حدود اور اس کی شریعتیں, وہو ملحوظ بعین الاحترام والتقدیر ونفوذ الکلمۃ فہذا فی اسفل السافلین, اور وہ صرف احترام کی آنکھ اور قدر اور ایک انفلوئنشل بات تک محدود ہوتا ہے, یعنی صرف ایکشن کوئی نہیں لیتا, فہذا فی اسفل السافلین, تو وہ سب نچلوں سے نچلا ہو جاتا ہے. بس آج کے لیے اتنے کافی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ فار تھوڑا سا ٹائم آپ کا اور چاہیے. دیر از دا لیڈی امنگ اس ہو وانٹس ٹو ایکسیپٹ اسلام, ہماری ویکینڈ کی اسٹوڈنٹ ہیں سسٹر صفیہ, ان کے بچوں کی وہ فرینڈ ہیں, اور یہاں بھی سسٹر تیمیہ کی کلاسز میں کچھ آ کے اٹینڈ کر چکی ہیں, تو شی ہیز براٹ ہر ٹوڈے تاکہ وہ استاذ کے سامنے. اللہ اکبر. السلام علیکم. ٹریشا ہے آپ کا نام, وڈ یو لائک ٹو سے سم تھنگ؟ صفیہ جی آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ آپ آ جائیے صفیہ, آئیے آپ. ہیلو, مائی نیم از ٹریشا, آئی واز بورن A Christian and I'm looking forward to the Islamic way of life and all. So how do you find Islam? Do you like it? I'm still learning. You're still learning? The Quran and all. So you want to become Muslim with your own free choice, or somebody asked you to be Muslim, or not just like hearing it. Asked her to marry with my son. Yes, okay. And he asked her to become Muslim. Yeah, he explained he can't marry her without becoming Muslim. So he asked me, I said okay, bring it home, so I will show her, tell her everything, and I pray a lot for her, for my son, and I also request you guys all, you pray. Maybe Allah subhanahu wa ta'ala mere bete ke liye najat bana de. He's trying very best. He like surat padhta hai fir usko explain karta hai. To koshish kar raha hai ki jaldi musalman ho jaye, ki main isko namaz padhna sikhana chahta hu, ki ye namaz padhna chahti hai. She was asking me how you do wuzu. I don't tell her before, but when we are coming she was asking. So did you inform your parents, or are they willing? I told my they mom, have no objection.
No, she said, as long as you know you feel that's right, what you're doing, then I support. She said she supports me. She supports you. Good. Okay. How old are you? I invite her, but she said she has to work today. That's why otherwise she said I should come. Okay. But inshallah she can join the weekend class this Saturday. Surah Al-Baqarah is starting, inshallah. So come here, come closer. Okay. Yes. Do you believe in Allah subhanahu wa ta'ala? God. You believe in God. Allah is? God. One. God is? One. And do you know anything about the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Prophet of Islam? Sort of, slightly. Sort of. I'm still learning. The name of the last prophet is? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And Jesus is? Jesus is a prophet? Prophet, is yes. A prophet. Not son of God. Not son of God, yes. Do you believe in angels? Yes. Yes, they exist? Yes. Okay. And do you believe in the day of judgment? Yes. That after our death, we will, on the day of judgment, we will be resurrected again. And do you believe in Jannat? Paradise? Yes. And in Jahannam? What's Jahannam? Jahannam is fire. Hell? Hell. Yes. Hell. Do you believe in hell? We use this word so much in Fatima. Yes. So, are you happy to become a Muslim? With your own free will, choice? No compulsion from anyone? Yes. Okay, no compulsion. Okay, inshallah. To become a Muslim, you need to declare a statement which we call kalima shahada. You have to declare shahada. Shahada is witness. So I will say something and you will repeat after me. And inshallah after that you are Muslim. That's it. No other formality. And after that you will learn salat and you will pray. And in Ramadan you will fast. And if you have enough money, you will have to pay zakat, charity. And if you do not reach that limit, you are not supposed to pay that alms or zakat, right? And inshallah, may Allah bring you to his house to do hajj and umrah, inshallah. And this is also part of our iman, that to speak truth and to be honest. Yes, and keep our promises. Righteous person. Yes, righteous person. And we should say what our heart says. There should not be difference between our heart and our tongue. They should be the same. But if you do not believe in your heart and you say with your tongue only, then you are not considered a Muslim in the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala accepts only that Islam which is with your tongue and with your heart. Okay? So whatever you will say with your heart. Okay? Because iman or belief or faith is in the heart, first of all. And then you say it. And then you practice it. So Muslim belief comprises of three things. Number one, heart. Number two, tongue. And number three, all the limbs. Action. Belief, speech, and actions. All three make a Muslim. Okay? Inshallah. Now you will say, Ashhadu. Ashhadu. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallahu. Illallahu. وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا مُحَمَّد عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ. Yes. I testify, I bear witness. Say. I will witness. I bear witness. I say with my heart. I will witness. I testify. I testify. That there is no God. That there is no God. But Allah. But Allah. And I bear witness. And I will witness that Muhammad is his servant, is his Allah's servant and his messenger. And his messenger. Alhamdulillah, now you are a Muslim. Mabrook. Congratulations. Thank you. Okay, jazakum Allah khairan. Subhanak Allahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.